चलो सीखे कुरान और सुन्नत की बातें जो महकाए दिन और करे नूर रातें। खुले आंख सल्ले अला कहते कहते الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله مدنی چینل کے ناظرین ایک بار پھر اپنے سلسلے کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے میں خوش آمدید کہتے ہیں مرحبا کہتے ہیں اپنے سلسلے میں ہم ابتدا میں درود پاک کی فضیلت شامل کیا کرتے ہیں ایک بڑی خوبصورت درود پاک کی فضیلت شامل سلسلہ کرتے ہیں اللہ پاک کے آخری نبی حضور مکی مدنی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے جس نے مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھا اللہ پاک اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور جس نے مجھ پر 10 بار درود پاک پڑھا اللہ پاک اس پر 100 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور جس نے مجھ پر 100 بار درود پاک پڑھا اللہ پاک اس پر 1000 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور آگے ارشاد فرمایا جہنم اس کے بدن کو نہیں چھوئے گی آگ اس کے بدن کو نہیں چھوئے گی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے درود پاک پڑھنے والے کو ایسی زبردست بشارت سے مالا مال فرمایا سبحان اللہ تو کتنی پیاری فضیلت ہے کتنی پیاری برکت ہے ناظرین 100 بار درود پاک پڑھنے والا 1000 رحمتیں بھی سمیٹے اور آگ بھی اسے نہ چھوئے سبحان اللہ اللہ اکبر اور 100 مرتبہ پڑھنا کوئی آپ سمجھئے کہ اتنا بڑا یوں سمجھئے کہ مشکل کام بھی نہیں ہے بہت مختصر وقت میں ہم 100 مرتبہ درود پاک پڑھ سکتے ہیں اور اس کی فضیلت اور برکت کو جب ہم سمیٹ سکتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے روٹین میں درود پاک کو شامل کر لیں اپنی عادت بنا لیں اور اپنی روٹین کا حصہ بنا لیں انشاءاللہ الکریم درود پاک پڑھتے رہیں گے اس کی برکتیں اور فیضان انشاءاللہ نصیب ہوتا رہے گا مولانا کفایت اللہ کافی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بڑی خوبصورت ایک شعر میں درود پاک کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں جو پڑے گا صاحب لو لاکھ کے اوپر درود آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا سبحان اللہ اور آپ دیکھیں کہ حدیث پاک کے اندر بھی یہ بات بیان فرمائے گی کہ آگ ہے وہ اس کے بدن کو نہیں چھوئے گی تو کیا خوبصورت شعر آپ نے فرمایا جو پڑے گا صاحب لو لاکھ کے اوپر درود آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا اللہ ہم سب کو جہنم کی آگ سے محفوظ فرمائے درود و سلام کی کثرت کی توفیق عطا فرمائے اپنے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خوب یاد کرنے کی اور ان کا ذکر خیر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیجئے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم مدنی چینل کے ناظرین اچھی اچھی نیتیں شامل سلسلہ کر لیتے ہیں انشاءاللہ اللہ پاک کی رضا پانے ثواب کمانے کے لیے انشاءاللہ الکریم اور علم دین سیکھنے کے لیے اول تاخیر سلسلے میں شامل رہیں گے الحمدللہ تلاوت قرآن پاک ہمارے سلسلے میں ہوتی ہے نعت رسول مقبول ہوتی ہے مبلغین کے الحمدللہ مدنی پھول ہوا کرتے ہیں تو یوں انشاءاللہ تبارک و تعالی اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ شامل سلسلہ رہیں گے اللہ نے چاہا تو بہت ساری معلومات اور بہت سارا علم کا خزانہ انشاءاللہ سیکھنے کا موقع ملے گا آج ایک بڑا ہی خوبصورت موضوع لے کر ہم آئے ہیں موضوع ہمارا مقصد انشاءاللہ الکریم اس کے اوپر بھی گفتگو کریں گے لیکن سب سے پہلے اللہ پاک کے پیارے کلام قرآن مجید کی تلاوت سے اپنے سلسلے کو شروع کرتے ہیں آئیے بڑھتے ہیں تلاوت قرآن مجید کی طرف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا یا داود انا جعلناک خلیفتا
في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. اے داؤد، بے شک ہم نے تجھے زمین میں نائب کیا، تو لوگوں میں سچا حکم کر اور خواہش کے پیچھے نہ جانا کہ تجھے اللہ کی راہ سے بہکا دے گی. ان الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. بے شک وہ جو اللہ کی راہ سے بہکتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہے اس پر کہ وہ حساب کے دن کو بھول بیٹھے. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا بَاطِلًا. اور ہم نے آسمان اور زمین اور جو کچھ ان کے درمیان ہے بیکار نہ بنائے. ذَلِكَ ظَنُّ الَّذِينَ كَفَرُوا. یہ کافروں کا گمان ہے. فويل للذين كفروا من النار. تو کافروں کی خرابی ہے آگ سے. ام نجعل الذين امنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الارض. کیا ہم انہیں جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے ان جیسا کر دیں جو زمین میں فساد پھیلاتے ہیں. ام نجعل المتقين كالفجار. یا ہم پرہیزگاروں کو شریر بے حکموں کے برابر ٹھہرا دیں. کتاب انزلناه اليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر اولو الالباب. یہ ایک کتاب ہے کہ ہم نے تمہاری طرف اتاری برکت والی تاکہ اس کی آیتوں کو سوچیں اور عقل مند نصیحت مانیں. وَوَهَبْنَا لِدَاوُودَ سُلَيْمَانَ نِعْمَ الْعَبْدُ إِنَّهُ أَوَّابٌ. اور ہم نے داؤد کو سلیمان عطا فرمایا، کیا اچھا بندہ، بے شک وہ بہت رجوع لانے والا. اِذْ عُرِضَ عَلَيْهِ بِالْعَشِيِّ الصَّافِنَاتُ الْجِيَادُ. جبکہ اس پر پیش کیے گئے تیسرے پہر کو کہ روکیے تو تین پاؤں پر کھڑے ہوں، چوتھے سم کا کنارہ زمین پر لگائے ہوئے، اور چلائیے تو ہوا ہو جائے. فقال انی احببت حب الخیر عن ذکر ربی. تو سلیمان نے کہا، مجھے ان گھوڑوں کی محبت پسند آئی ہے اپنے رب کی یاد کے لیے. حتی توارت بالحجاب. پھر انہیں چلانے کا حکم دیا یہاں تک کہ نگاہ سے پردے میں چھپ گئے. ردوها علی فطفق مسحا بالسوق والاعناق. پھر حکم دیا کہ انہیں میرے پاس واپس لاؤ تو ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنے لگا. وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا ثُمَّ أَنَابَ. اور بے شک ہم نے سلیمان کو جانچا اور اس کے تخت پر ایک بے جان بدن ڈال دیا، پھر رجوع لایا. قَالَ رَبِّ اغْفِرْ لِي وَهَبْ لِي مُلْكًا لَا يَنْبَغِي لِأَحَدٍ مِّن بَعْدِي. عرض کی، اے میرے رب مجھے بخش دے اور مجھے ایسی سلطنت عطا کر کہ میرے بعد کسی کو لائق نہ ہو. اِنَّكَ أَنتَ الْوَهَّابُ. بے شک تو ہی بڑی دین والا. فَسَخَّرْنَا لَهُ الرِّيحَ تَجْرِي بِأَمْرِهِ رُخَاءً حَيْثُ أَصَابَ. تو ہم نے ہوا اس کے بس میں کر دی کہ اس کے حکم سے نرم نرم چلتی جہاں وہ چاہتا. وَالشَّيَاطِينَ كُلَّ بَنَّاءٍ وَغَوَّاصٍ. اور دیو بس میں کر دیئے ہر معمار اور غوطہ خور. وآخرين مقرنين في الأصفاد. اور دوسرے اور بیڑیوں میں جکڑے ہوئے. هذا عطاؤنا
فامنن او امسک بغیر حساب. یہ ہماری عطا ہے، اب تو چاہے تو احسان کر یا روک رکھ، تجھ پر کچھ حساب نہیں. وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَى وَحُسْنَ مَآبَ. اور بے شک اس کے لیے ہماری بارگاہ میں ضرور قرب اور اچھا ٹھکانہ ہے. صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ، قرآن پاک کی تلاوت سننے کی سعادت ہم نے حاصل کی. سورہ صاد کی مبارک آیات کی الحمدللہ تلاوت ہم سن رہے تھے. اللہ کریم قرآن کریم کے فیضان سے ہم سب کو مالا مال فرمائے، نور قرآن سے ہمارے سینوں کو منور فرمائے، اور ہم سب کو بھی تلاوت قرآن کا ذوق اور شوق عطا فرمائے. ناظرین، اپنی روٹین میں ہم شامل کریں کہ قرآن پاک روزانہ کی بنیاد پر الحمدللہ کچھ نہ کچھ تلاوت قرآن کا اپنا معمول بنائیں، اور نیک اعمال پر اگر عمل کرنے کا ذہن ہوگا انشاءاللہ رسالہ یوں سمجھیے کہ اس کا جائزہ لینے کی اگر ترکیب ہوگی تو اس میں الحمدللہ امیر اہل سنت دامت برکات العالیہ نے یہ باقاعدہ نیک عمل عطا فرمایا ہے کہ تین آیات قرآن پاک کی ترجمہ و تفسیر سورۃ الجنان کے ساتھ پڑھنے سننے کی سعادت حاصل کریں. تو انشاءاللہ الکریم یہ قرآن سے محبت ہی ہے، یہ قرآن کا ایک فیضان عام کرنے کا الحمدللہ ایک جذبہ ہے امیر اہل سنت دامت برکات العالیہ کا. تو ہم سب کو بھی چاہیے کہ کچھ نہ کچھ اپنے روٹین میں قرآن پاک کی تلاوت کو، ترجمے کو، تفسیر کو ہم شامل کریں. اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ الکریم خوب اس کی برکتیں اور اس کا فیضان انشاءاللہ نصیب ہوگا. ہمارے ساتھ سلسلے میں شامل ہیں ہمارے بہت ہی پیارے جناب محمد عدنان شیخ اتاری صاحب، بڑھتے ہیں ان کی طرف، دیکھتے ہیں آج ہمیں یہ کیا سنا رہے ہیں. جی عدنان بھائی. صلو الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. صلینا نبینا صلی علی محمد صلی کریمنا صلی علی محمد. ہم بھی مدینے جا ہم بھی مدینے جائیں گے آج نہیں تو کل سے ہی، آقا ہمیں بلائیں گے، آقا ہمیں بلائیں گے، آج نہیں تو کل سے ہی. پڑھیے صلی علی
سے رخ ست کیا نہا Yeah.
کچھ خیال کیا ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت پیارا کلام اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا. مدینہ طیبہ کا ناظرین, جس طرح مدینہ طیبہ کی حاضری کی ایک خوشی ہوتی ہے, ایک جذبہ ہوتا ہے, ایک کیفیت ہوتی ہے, بالکل اسی طریقے سے جب مدینہ طیبہ سے جدائی کا وقت آتا ہے, رخصت کا وقت آتا ہے, تو بھی عاشقوں کے ایک نرالے انداز ہوتے ہیں اور اشک باری کی اور دل غم زدہ اور یوں سمجھیے کہ عجیب و غریب کیفیت دل پر طاری ہوتی ہے کہ اب مدینہ چھوٹ رہا ہے,
اب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا در چھوٹ رہا ہے، جس کو پانے کے لیے اس قدر جستجو کی تھی، جس کو پانے کے ارمان دل میں تھے، اب پانے کے بعد وہ در چھوٹ رہا ہے، تو دل پر ایک عجب کیفیت جو ہے وہ طاری ہوتی ہے. اور جب بندہ جب لوٹ آتا ہے، واپس آ جاتا ہے، تو یوں سمجھیے کہ پہلے سے زیادہ طلب بڑھ جاتی ہے. پھر جو ہے وہ اسی کی یادوں میں، اسی کی لمحات میں، کیفیات میں ہی جو ہے وہ وقت گزرتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کیفیات کو دوام عطا فرمائے، اس میں ذوق عطا فرمائے، شوق عطا فرمائے. اللہ کرے کہ یہ درد مدینہ ہمیں نصیب ہو، غم مدینہ ہمیں نصیب ہو، عشق مدینہ ہمیں نصیب ہو، یہ ہمیں رلاتا رہے، اشک بہاتا رہے، اور شاید یہی ہماری مغفرت اور نجات کا ذریعہ بن جائے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مدینہ پاک کی سچی محبت نصیب فرمائے، سچی الفت نصیب فرمائے، مدینہ پاک کی یاد میں رونا نصیب فرمائے، آنسو بہانا نصیب فرمائے، اور بار بار در مصطفیٰ کی با ادب با ذوق عشق بھری حاضری نصیب فرمائے. الحمدللہ عز و جل آج ہمارے ساتھ سلسلے میں دو حاجی صاحبان کی الحمدللہ آمد ہے. ہمارے مولانا حاجی مہروز عطاری مدنی ماشاءاللہ، ان کو مرحبا کہتے ہیں. مہروز بھائی، آپ کو حج بیت اللہ بہت بہت مبارک ہو. اللہ کریم آپ کی جملہ عبادات کو قبول فرمائے، اور ماشاءاللہ خوب آپ نے دعائیں بھی عاشقان رسول کے. میں چاہوں گا مہروز بھائی، گفتگو چلی ہے، بات چلی ہے، کیا کیفیات ہیں؟ ماشاءاللہ حج سے آپ کی واپسی ہوئی ہے، کیا فرماتے ہیں؟ یہ سفر اور اس کی برکتیں، اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دیار نور کی حاضری، پھر وہاں کا، وہاں سے رخصت ہونا، جدائی کے لمحات، آنے کے بعد پھر وہاں کی یادیں، کیا فرماتے ہیں؟ ایاز بھائی، تجربات تو آپ کو بھی ہیں، عدنان بھائی کو بھی ہیں، عدنان حاجی عدنان چشتی بھائی کو بھی ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اور خالد امیر مدنی بھائی کو بھی ہیں، بے شک سبھی کو ہیں اللہ کی رحمت سے. اور میں سمجھتا ہوں کہ حقیقی یعنی جو بھی شخص کسی شیخ سے وابستہ ہے نا، جی جی، کسی پیر خانے سے وابستہ ہے، کسی صوفی سے وابستہ ہے، بے شک اس کی کیفیات تو الگ ہی ہوتی. واہ واہ، سبحان اللہ، بے شک کہ وہ یعنی نا، یہ جو صوفیاں ہیں، یہ جو مشائخ ہیں، یہ عشق مدینہ کے جام پلانے والے ہیں، بے شک. اللہ امیر اہل سنت کو شاد آباد رکھے، سلامت رکھے. مدینہ سے ہر مسلمان ہی کو یقینی طور پہ محبت ہوتی اور ہونی بھی چاہیے، بے شک بے شک، کیونکہ محبت رسول کا تقاضا اور مقصد میں یہ بھی چیز شامل ہے کہ جس چیز کو آپ سے نسبت ہو جائے اس سے محبت کی جائے، بے شک. اور عاشق تو ان کانٹوں سے بھی محبت کرتے ہیں جو مدینے کے، تو اللہ مدینہ تو مدینہ ہی ہے، بے شک. لیکن ان کیفیات کو میرا خیال نہیں کہ کوئی بھی شخص کتنا ہی بولنے والا ہو، کتنا قادر الکلام ہو، اور الفاظ اس کے سامنے کیسے ہی ہاتھ باندھ کے نہ کھڑے ہوتے ہوں، لیکن یہ بے بسی کا وہ مقام ہے جہاں پہ وہ اپنا مدعا بیان نہیں کر سکتا، کیا اپنی فیلنگ بیان نہیں کر سکتا، اور بلکہ جو جتنا یعنی سائلنٹ ہے نا ایاز بھائی، اس کی کیفیات اتنی. آپ کو بھی تجربہ ہوگا، بالکل صحیح فرما رہے ہیں. حاجی عدنان چشتی بھائی تو ابھی تشریف لا رہے ہیں، حاضر تازہ تازہ، تو وہاں دیکھنے کو ملتا ہے کہ بہت سارے ایسے افراد ہوتے ہیں جو قادر الکلام نہیں ہوتے، خطیب اور نقیب نہیں ہوتے شعبے کے لحاظ سے، جی جی، لیکن ان کی کیفیات ہوتی ہیں. آپ انہیں دیکھو تو آپ پہ کیفیت طاری ہو جائے، ہے نا؟ آئے آئے، بے شک. یعنی مسجد نبوی شریف علیہ صاحب الصلاۃ والسلام میں دیکھو، کعبۃ اللہ شریف کے سامنے دیکھو، تو یہ ساری جو بستی ہے نا، ایسے ہی ساری جو بستی ہے، یہ عشق و مستی کی بستی، بے شک بے شک. اور عشق کی کیفیات کو نا الفاظ میں ڈالیں تو کیا بنتا ہے؟ میں آپ سے پیار کرتا ہوں، آئی لو یو، یہ کیا ہے؟ جملہ ہے نا، جملہ ہے. اس جملے میں کون سی لذت ہے؟ لذت ہی نہیں آئے گی. 20 لوگ آپ کو آ کے کہہ دیں یا تو میں آپ سے بڑی محبت کرتا ہوں، نہیں آئے گی، صحیح. لیکن ایک ماں بولے کہ یہ میرا لاڈلا ہے، آئے ہے، تو اس نے تو آئی لو یو نہیں بولا، لیکن جو ہے نا اس میں کیسی لذت ہے. ایک صاحب کے بارے میں نے قبلہ فیض احمد اویسی صاحب کا جملہ سنا تھا. اچھا، تو رحمۃ اللہ تعالی علیہ، فیض احمد اویسی صاحب مفسر قرآن، شاعر بخاری، آپ نے فرمایا تھا میرا لال چلا گیا. یعنی ایک سادہ سا جملہ تھا، تعزیتی ریفرنس تھا، سویم کا اجتماع تھا غالباً، مجھے جو یاد ہے سویم کا تھا، 40ویں کا تھا، اس میں فرمایا تھا میرا لال چلا گیا. اب یہ جملہ کہنے کو ایک لفظ ہے، لیکن اس میں کتنی محبت، کتنی اپنائی. میں مدینے میں تھا اور ہمارے عدنان چشتی بھائی سے کسی نے، بزرگ ہیں، انہوں نے اظہار محبت کیا، اس طرح نہیں
میں وہ جب ملے تو لگ رہا تھا پتا صحیح. تو ان کو تو مزہ جو آیا وہ آیا, ہمیں بھی الحمدللہ بہت مزہ آیا. قبلہ امیر اہل سنت کی تربیت خوشی الحمدللہ. یہ چیزیں نا میرا خیال نہیں ہے لفظوں میں بیان ہوتی ہیں بلکہ نہیں آتی سمجھ میں. سچی بات بتاؤں تو میں جب فیضان مدینہ آیا نا پہلی دفعہ اجتماع اٹینڈ کیا تو یہاں پہ دیکھا دعا ہو رہی ہے تو عاشقان رسول رو رہے ہیں. صحیح. یار یہ کیا ہے تو نہ رو رہے ہیں, یعنی دل میں خیال ہے عمر بھی چھوٹی تھی اور ماحول بھی نہیں ملا ہوا تھا, لیکن پھر جب بیتتی ہے نا پھر پتہ چلتا ہے یہ رونے میں کیا کیا کچھ ہے. تو آپ نے کہا فیلنگ شیئر کریں, فیلنگ شیئر ایسے نہیں ہوتی, بعض چیزوں کی لذت بیان کرنے سے تھوڑی ہوتی ہے. اب جس کنٹری میں آم ہوتے ہی نہیں, میں بتاؤں آم کھاؤ سارے پھل بھول جاؤ گے, پھلوں کا بادشاہ ہے وہ, کہیں گے یہ کیا چیز ہوتی ہے, کیا بات ہے نا. اب سلمان بھائی ہوتے تو پنجابی میں بولتے یہ کیا چیز ہوتی ہے, یہ کیا شے ہے, تو انہیں تو پتہ ہی نہیں, ہمیں پتہ ہے آم کیا چیز ہے. ہم تو آم دیکھتے ہی مطلب آنکھوں میں نور اور منہ میں پانی آ جاتا ہے نا ایسے ہی, اور آم دیکھتے ہی اندازہ ہو جاتا ہے کتنا لذیذ ہوگا. بے شک. تو بعض چیزیں کھانے چکھنے ہی سے آتی ہیں, اور یہ مدینہ شریف کی محبت, وہاں کی جو فیلنگز ہے, یہ عاشقان رسول کی صحبت سے آتی ہے. میں بڑی بڑی دل سے بات کہہ رہا ہوں کہ قبلہ امیر اہل سنت کے جب اوصاف بیان کیے جاتے ہیں نا تو ایک بہت بڑا وصف ہے کہ امیر اہل سنت کا یہ کمال ہے کہ آپ نے عشق رسول کی چاشنی اپنے مریدوں میں, اپنے محبین میں اور اپنے متعلقین میں ایسے بسا دی الحمدللہ رب العالمین ذالک, کہ وہ مدینہ پاک کی ہر ہر شے سے محبت کرتے ہیں. بے شک. اور ان کی زندگی کے مقاصد میں سے ایک بہت بڑا مقصد یہ کہ کاش مدینے میں موت نصیب ہو جائے, مدینے والے کے قدموں میں موت نصیب ہو جائے اور ہمیں بقی مل جائے. ایک شعر نا بڑا یاد آیا واپسی پہ, یعنی جو کلام پڑھا تو تھا اللہ پاک برکت عطا فرمائے, کاش ہم کیمروں سے جان چھوٹے تو صحیح کیفیات میں آئے. لیکن امیر اہل سنت کا ایک شعر نا مجھے رہ رہ کے یاد آ رہا تھا واپسی پہ, وہ ہے نا وہاں وہاں ایک سانس مل جائے, سانس مل جائے یہی یہ زیست کا حاصل. تو وہاں کی ایک قسمت کا دھنی ہے جو دم بھر گیا مدینے میں, یہ کیفیات ہیں. پہنچے وہاں پر اور اللہ کرے عاشقان رسول کی صحبت ملے تو پھر برکت ہی برکت. واقعی واقعی. اور امیر اہل سنت دامت برکاتہ منالیہ کے ناظرین, یہ ٹائٹل بھی کوئی کم نہیں ہے, عاشق مدینہ. اور آپ دیکھیے کہ امیر اہل سنت دامت برکاتہ منالیہ کا یہ ایک یعنی کہ خاص نمایاں وصف ہے کہ آپ عاشق مدینہ ہیں, اور یوں سمجھیے کہ لاکھوں عاشقان رسول کے دلوں میں آپ نے مدینہ کی محبت پیدا کر دی ہے. یعنی کہ بچہ بچہ یوں آپ کہیے کہ دینی ماحول کی برکت سے مدینہ کی آرزو, مدینے کی یاد. بڑی بات ہے الحمد للہ, یہ بڑی بات ہے. وہ شمع ہو نا تو پروانے اس کے گر جمع. کیا بات. اور شمع ہی جو ہے نا وہ اصل روشنی کی طرف رہنمائی کر دے تو بات کیا, اس کے لیے بڑا جگرا چاہیے. کیا بات ہے. تو امیر اہل سنت نے جمگٹا اپنے گرد نہیں لگایا, امیر اہل سنت نے ساری قوم کو ساری امت کو جو رہنمائی دی وہ وہی دی جو قرآن و حدیث کے ہے, مدینے والے کے قدموں میں پہنچے. بے شک بے شک جناب. واقعی یہ امیر اہل سنت دامت برکاتہ منالیہ کا ایک نمایاں وصف ناظرین. ماشاءاللہ ہمارے ساتھ موجود ہیں حاجی عدنان چشتی عطاری مدنی صاحب, ماشاءاللہ ان کو بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں, اللہ کریم ان کا حج بھی قبول فرمائے. آپ کو حاجی کے, مجھ کو حاجی کے, اللہ اکبر. پھر ہم آپ کو بھی حاجی. اللہ اکبر. نہیں دیکھا, ہم تو پرانے ہو گئے, آپ حضرات تو ماشاءاللہ تشریف لائے ہیں, اور اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا سفر یقیناً ہے نا. بالکل ایسے ہی ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو برکتوں سے مالا مال فرمائے. مہروز بھائی دیکھیں, حج کا سفر ہو اور پھر اس طرح ایک عاشقان رسول کے ساتھ ہو, ایک اس طرح گیدرنگ ہو اور وہ بھی علماء پر مشتمل ہو, تو یقیناً یہ تو ایک الگ ہی ذوق رکھتا ہے. اس پر تو پوری ایک ڈبیٹ ہو سکتی ہے, بات سکتی ہے. لیکن کچھ عدنان چشتی, حاجی عدنان چشتی عطاری مدنی کی طرف بڑھتے ہیں. عدنان بھائی کچھ بتائیے کہ مدینہ پاک کے حوالے سے اور حج بیت اللہ کے حوالے سے. اور میں نے تو مہروز بھائی سے سوال کیا کہ کیا کیفیات ہیں. یقیناً ایک عاشق رسول کی جو ہے وہ جدا گانا انداز ہوتے ہیں, اپنے اپنے انداز ہوتے ہیں, نرالے انداز ہوتے ہیں. واقعی مہروز بھائی آپ جو بات کر رہے تھے, عبدالحبیب بھائی وہ واقعہ بیان کرتے ہیں نا بزرگ کا, کہ وہ ان بزرگ کے پیچھے ایک دفعہ مدینہ طیبہ میں حاضری ہوئی تو وہ بزرگ اپنے پنجابی میں جو ہے وہ کچھ بارگاہ رسالت میں عرض کیے جا رہے تھے. تو عبد الربیع کہنے لگے کہ میں اپنی دعا جو ہے وہ بھول گیا, میں اس کے پیچھے ہو گیا کہ یہ جو مانگ رہے ہیں اللہ مجھے بھی عطا فرما دے. یعنی اتنا پرخلوص انداز تھا, وہ نقابت نہیں تھی, خطابت نہیں تھی, الفاظ کا حسن نہیں تھا, لیکن وہ عشق کی ایک ایسی کیفیت تھی, ایک ایسا سرور کے اندر ایک حضور پاک علیہ السلام. یعنی عبد الربیع بھائی کا جملہ یہ تھا, ایسا لگ رہا تھا اس کا براہ راست کنیکشن حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں, جس طرح یہ گفتگو کر رہا ہے, بات کر رہا ہے. تو واقعی وہاں پر جو ہے وہ الفاظ نہیں دیکھے جاتے, انداز عشق اور محبت جو ہے وہ, کیفیات جو ہے وہ, یہ بڑا معنی رکھتی ہیں. عدنان بھائی کیا فرمائیں گے جو ہے وہ, کہنا ماشاء اللہ.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ایاز بھائی وہاں وہ جہان ہی اور ہے. کیا بات ہے کیا بات ہے. وہاں سے نکل کر جب ادھر آتا ہے تو پھر دنیا بدل چکی ہوتی ہے اور اجڑا اجڑا محسوس ہوتا ہے سب کچھ کہ وہ رونقیں وہ بہاریں اور وہ کیف اور سرور وہ وہیں کے ساتھ ہیں اور پھر اس کی یاد کے اندر بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک کیف رکھا ہے اور اللہ کرے کہ وہ کیف سلامت رہے. آمین آمین. میں جب ایک بار روضہ اثر پر حاضر ہوا تو باہر بیٹھے ہوئے تھے گنبد شریف کے سامنے, یہ پچھلی بار کی بات ہے, تو جب عمرہ کے لیے حاضر ہوا تھا تو ایک ڈیرہ غازی خان کے قریب کے ایک بزرگ تھے, بوڑھے آدمی اور سرائے کی بولنے والے تھے وہ. صحیح. تو وہاں مختلف ممالک کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے, جو بعض وہ تھے کہ جنہیں سرائے کی سمجھ کوئی نہیں آتی تھی, ملائیشیا کے لوگ تھے, کچھ سری لنکا کے تھے, اس طرح کے. لیکن اس بزرگ کی اپنی ایک کیفیت تھی. میں جیسے ہی جا کے بیٹھا نا تو شاید انہوں نے مجھے, بھئی یہ پاکستان سے تعلق رکھنے والا ہے, تو وہ ایک بات بار بار کہہ رہے تھے اور وہ بات مجھے آج تک خوب اچھی طرح سے یاد ہے. وہ کوئی بھی پاس بیٹھتا نا, میں بیٹھا تو مجھے کہنے لگے, میں نے تھوڑی بات چیت کی کہاں سے ہیں, تو انہوں نے مجھے بتایا کہ وہ حضرت پیر پٹھان رحمۃ اللہ علیہ کا علاقہ ہے, تو وہاں سے میرا تعلق ہے ڈیرہ غازی خان سے. تو بس ایک ہی بات تھی, دعا کرو سونا ولا سڈامی, سونا ولا سڈامی. اب وہ گنبد شریف کو دیکھ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ, اے پیارے محبوب دوبارہ بلائیے گا, پیارے محبوب دوبارہ بلائیے گا, سونا ولا سڈامی. تو مجھے کہنے لگے بس یہ دعا کرو, یہی دعا کرو سونا ولا سڈامی. اچھا پھر وہ جو میں نے بھی کہا تو میں نے کہا چلے مل کے دعا کرتے ہیں, تو انہوں نے میرے ساتھ یہی دعا کی کہ یا رسول اللہ پھر بلائیے, یا اللہ پھر بلا, یہاں کی حاضری پھر مجھے جو ہے وہ نصیب فرما. تو وہاں وہ انڈونیشیا اور ملائیشیا کے کچھ افراد بیٹھے ہوئے تھے, تو وہ کچھ متوجہ ہوئے نا, تو وہ بابا جی ان سے بھی یہی کہہ رہے تھے دعا کرو سونا بلا سڈا. تو بات یہ ہے کہ وہاں کیفیت آنے کے بعد بھی اور یوں بھی اللہ کرے یہی رہے کہ سونا بلا سڈا یار سودا پھر سے. سبحان اللہ, وہاں سے شمع جلتی ہے, چراغ سے چراغ جلتا ہے. تو مدینہ پاک میں, مکہ پاک میں, یہ سارے مقامات پر آپ دیکھیں گے عشق کا بھی ایک کنیکشن ہوتا ہے. بے شک جیسے آپ کسی کو عشق کی کیفیت میں دیکھیں گے نا تو آپ کی بھی لائٹ روشن ہوتا ہے. صحیح کر رہا تھا صحیح کے دوران نا, افغانستان کے کچھ عاشقان رسول بھی صحیح کر رہے تھے, بڑے نورانی چہرے. تو میں نے بولا دعا کراتا ہوں, وہ اعلی حضرت کا ہے نا. جی ہاں, میری بھی نیت یہی تھی جہاں کوئی ایسا نظر آئے دعا کرنا ہے. بے شک عمر کے قریب بھی آپ کو افغانی, افغانستان والے, اردو انہیں نہیں آتی اور مجھے صحیح بات ہے افغانی نہیں آتی, تو جیسی تیسی عربی میں کچھ گفتگو ان سے. تو میں نے انہیں تعارف کرایا اپنا, میں نے مہروز حنفی قادری ہوں. تو انہوں نے میری طرف دیکھا پھر کہا ہم نقش بندی ہیں.
وہ سے آدم ہمارے سر کے تاج گلے لگا, بزرگ تھے ضعیف داڑھی ان کی, مزہ ہے. میں نے عدنان بھائی کو شاید اس وقت بھی بتایا تھا, تو کیفیات ہوتی ہیں ایسے ہی ہے بالکل. اور یہاں پر جو ہے نا, جیسے بھی ہمارے عدنان بھائی فرما رہے تھے نا کہ یہ لفظوں کی جو تاثیر ہے نا, آپ اس جملے کا لطف دیکھیے کتنا پیارا ہے. اور کوشش بھی کرنی چاہیے کہ وہاں پر جب بارگاہ رسالت میں حاضری ہونا, بندہ اپنی مادری زبان میں گفتگو کرے, مادری زبان میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کرے, اس کا ایک اپنا ہی لطف ہے, اپنا ہی سرور ہے, اپنی کیفیت ہے. اور واقعی جو ہے وہ جب اس طرح عشق والے لوگ مل جائے نا, تو حقیقت میں اپنا بھی جو ہے وہ بلب روشن ہو جاتا ہے, اپنی بھی کیفیات جو ہے وہ بدل جاتی ہیں. اس طرح کے عاشقان رسول کی صحبت اگر جو ہے وہ میسر آ جائے تو واقعی جو ہے وہ مدینہ مدینہ ہوتا ہے. تو ہم سب کو بھی چاہیے کہ اپنے مادری زبان میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہو سکے تو عرضی پیش کریں, دعا کریں. بعض لوگ عربی دعاؤں پر ہی فوکس کرتے ہیں کہ عربی میں دعا مانگیں گے تو ہی زیادہ فائدہ. کوشش کریں کہ عربی دعاؤں کے ساتھ ساتھ اپنی مادری زبان میں بھی جو ہے وہ آپ عرض کریں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں. اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تو سبھی کی بولیاں جانتے ہیں, سبھی جو پر کرم نوازی فرماتے ہیں, تو ضرور جو ہے وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں جتنی توجہ اور انٹینشن کے ساتھ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں توجہ کریں گے, اتنا ہی فیضان اور برکت ہوں. جھولیا سب کی سمجھتے ہیں بولیاں سب کی, آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے, آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے, کوٹے سے آپ شاید موضوع کی طرف جائیں گے. جی, تو میں ایک بات ضرور کرنا چاہوں گا, وہ تذکرہ رہ گیا ہے کہ الحمدللہ ہماری جو حاضری تھی, ہماری خوش نصیبی تھی کہ ہم رکن شورا حاجی سید ابراہیم شاہ صاحب بخاری قدس اللہ علی کے ساتھ تھے. کیا بات, سید ابراہیم شاہ صاحب سے میرا تعلق تو یوں پرانا ہے کہ ہمارے علاقہ ہی نگران رہے ہیں حضرت, لیکن جب قرب ہوتا ہے نا, جب اس طریقے سے آپ جاتے ہیں تو پھر الگ الگ پہلو بھی نمایاں ہوتے ہیں. تو میں نے کمرے میں بھی کچھ رہنا ہوا ساتھ ہی, میں نے ایک چیز فیل کی اور مجھے تو بڑی مطلب مزہ آیا مجھے. وہ اس طریقے سے نہیں ہے لیکن ہے مزے کی بات نا, میں نے دیکھا کہ شاہ صاحب سوتے ہوئے نا, سوتے ہوئے کروٹ بدلے نا, تو کوئی نہ کوئی ذکر الہی ان کے زبان پر ہو, یا اللہ مجھے بخش دے, پورے پورے جملے سوتے میں. پہلے دن تو میں سمجھا یہ سو نہیں پا رہے, اچھا یعنی ٹائمنگ الگ تھی, میں پہنچا کمرے میں دادا سو رہے تھے, میں سو رہے ہیں, لیکن پھر میں بیٹھ گیا, کچھ موبائل فون یوز کر رہا تھا, جوابات دے رہا تھا واٹس ایپ کے, تو پھر نا کروٹ بدلے تو یا اللہ مجھے بخش دے, استغفر اللہ, یا اللہ میں مومن ہوں, اس طریقے کے جملے نا. تو پہلے تو میں سمجھا جاگ رہا ہوں, تو میں سمجھا یہ موبائل فون کی لائٹ جل رہی ہے, تو تھوڑا تو میں نے موبائل فون آف کیا, لیٹ گیا میں بھی, لیکن پھر نا وہ اندازہ ہوا کہ حضرت کی یہ عادت ہے سوتے میں. اللہ تعالیٰ سلامت رکھے, مطلب میرے لیے پہلی بار تھا کہ سوتے میں, ہم نے یہ تو سنا تھا بخار وغیرہ میں آ وہ آئی کرتا رہتا ہے بندہ, اما اما کرتا رہتا ہے, امی کو پکارتا رہتا ہے, ابو کو پکارتا رہتا ہے, لیکن یہ بھی ایک انداز تھا کہ سوتے میں کروٹ بدلنا ہے, کچھ بھی چادر صحیح کر رہے ہیں سوتے میں, جاگتے میں سوتے میں, تو یا اللہ مجھے بخش دے, یا اللہ میں مومن ہوں, استغفر اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. مزہ آیا مجھے تو, مطلب یہ چیز ایسی نہیں ہے نا کہ میں چاہوں آج سے میں بھی سوتے میں یوں کرنے لگوں, تو یہ یوں نہیں آئے, ایسے نہیں آئے گی بالکل. یہ تو خاص ایک کیفیت ہے, اللہ کرے آ جائے. آمین واقعی. اور صحبت اس میں بڑا میٹر کرتی ہے, امیر اہل سنت دامت برکاتہ علیہ کی یوں سمجھیے کہ خاص صحبت کا اثر سید ابراہیم شاہ صاحب بخاری دامت برکات القدسیہ نے پایا ہے, تو یقیناً یہ بزرگوں کی صحبت کا فیضان ہمیں تو برداشت کیا حضرت نے. اللہ ماشاءاللہ. اور ناظرین یہاں میں ایک بات کہنا چاہوں گا, چونکہ ہمارے پروگرام کا جو موضوع ہے وہ بھی ہے مقصد. ناظرین اپنی زندگی کا مقصد بنا لیں مدینہ طیبہ کی حاضری, حج بیت اللہ کا سفر. یہ اپنی کہتے ہیں نا, انسان اگر جو ہے وہ گھر بنانے کی آرزو رکھتا ہے, بزنس کی جو ہے وہ بڑھانے کی آرزو رکھتا ہے, کوئی بڑا شخص بننا چاہتا ہے, کوئی ڈگری حاصل کرنا چاہتا ہے, کوئی بھی مقصد جو ہے وہ اچیو کرنا چاہتا ہے, تو اس کے لیے ایک اپنے گول سیٹ کر لیتا ہے, اپنے ذہن میں ایک جو ہے وہ پروگرام ترتیب دے دیتا ہے.
ناظرین مدینہ طیبہ کو بھی ہے نا اپنا مقصد بنا لیجئے، حج بیت اللہ کو بھی اپنا مقصد بنا لیجئے، اور اس کے لیے انشاءاللہ کوشش کرنا شروع کر دیجئے۔ یاد رکھیے کہ اس کے لیے کوئی بہت زیادہ مالدار ہونا یہ ضروری نہیں، بہت سارے بڑے بڑے پیسے والے ہوتے ہیں، دولت مند ہوتے ہیں، لیکن وہ حج کو نہیں جا سکتے، عمرے کے لیے نہیں جاتے۔ تو بعض اوقات غریب جو ہوتے ہیں وہ بھی وہ اس سعادت کو پاتے، تڑپ اور لگن کی بات ہوتی ہے، جستجو کی بات ہوتی ہے۔ تو اپنی زندگی کا مقصد جو ہے وہ مدینہ طیبہ کی حاضری کو بنا لیں تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ضرور کرم ہوگا اور مدینہ طیبہ کی حاضری جو ہے وہ نصیب ہوگی۔ بعض لوگ جو ہے وہ بڑی جستجو رکھتے ہیں، بڑی طلب رکھتے ہیں، اور وہ دعاؤں کے لیے بھی لوگوں سے کہتے رہتے ہیں، تو ضرور اپنی جستجو کو، اپنے طلب کو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ بڑھائیے۔ اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ الکریم ضرور جو ہے وہ اس مقصد میں بھی کامیابی نصیب ہوگی اور حاضری مدینہ نصیب ہوگی انشاءاللہ۔ اللہ پاک نے چاہا تو حج بیت اللہ بھی جو وہ نصیب ہوگا۔ بڑھتے ہیں اپنے موضوع کی طرف، خالد بھائی کی طرف۔ خالد بھائی، کچھ قرآن و حدیث کی روشنی میں بتائیے مقصد حیات کی طرف، کہ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے۔ یقیناً ہر چیز کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے، کوئی نہ کوئی جو ہے وہ اس کو بنانے کی ریزن ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز بیکار پیدا نہیں فرمائی، تو اس انسان کو بھی بنایا ہے، تو اس کی حیات کا بھی کوئی نہ کوئی مقصد ہے۔ کیا فرماتے ہیں قرآن کریم اس حوالے سے، ہماری کیا رہنمائی کرتا ہے؟ رب العالمین جل وعلا قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما خلقنا السماء والارض وما بینہما باطلا، نہ آسمان نہ زمین نہ جو کچھ ان کے درمیان ہے ان میں سے کوئی چیز ایسی ہے جسے رب نے بیکار بنایا۔ اللہ، جو چیز بنائی گئی ہے کسی نہ کسی مقصد کے تحت بنائی گئی ہے، اب ان چیزوں کو اپنے مقاصد پورے کرنے ہیں۔ رب العالمین جل وعلا نے قرآن مجید میں ایک جگہ ارشاد فرمایا، افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کہ تم اپنے بارے میں یہ سوچ بیٹھے ہو کہ تم بیکار بنے ہو، تم بھی بیکار نہیں بنے، بلکہ رب العالمین جل وعلا نے تمہیں زندگی عطا فرمائی ہے، تمہیں حیات عطا کی ہے، تو اس کے پیچھے بھی مقصد ہے، اور مقصد یہ ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ جنات اور انسان کو اس لیے پیدا کیا گیا ہے تاکہ وہ اللہ تبارک و تعالی کی معرفت کو حاصل کرے، اس کی عبادت کی طرف آگے بڑھے۔ صحیح. حیات اور موت کو اس لیے پیدا کیا گیا ہے، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، سبحان اللہ۔ کون سا بندہ ہے جو حیات اور موت کو پانے والا ہے اور پھر وہ نیک عمل بھی کرنے والا ہے، اچھے اعمال اختیار کرنے والا ہے؟ انسان اپنی تخلیق میں اللہ رب العالمین جل وعلا کا یوں سمجھے کہ زبردست شاہکار ہے، کہ مالک کریم نے اسے جتنی چیزیں اس عالم کبیر میں پیدا فرمائی ہیں ان سب چیزوں کا کچھ نہ کچھ مظہر اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی تنہا ذات کو بنایا۔ جب وہ ساری چیزیں بیکار نہیں ہیں تو انسان کا اپنا وجود بھی بیکار نہیں ہو سکتا۔ رب العالمین جل وعلا نے ارشاد فرمایا ہے، سنوریہم آیاتنا فی الافاق وفی انفسہم، بندہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات پر غور و فکر کرنا چاہے اور اس کی معرفت کو اپنے اندر بڑھانا چاہے تو وہ کائنات کے بھی مشاہدے کرتا رہے، اور کائنات کو چھوڑ کر کوئی کہے کہ بھائی میں وہاں تک نہیں جا سکتا، ایسا نظارہ وہاں ملے گا، پہاڑ فلاں علاقے میں ملیں گے، برفانی پہاڑ فلاں علاقے میں ملیں گے، دریا فلاں ایریا میں ملیں گے، وہاں تک میرا سفر کرنا کیسا ہے، مشکل ہوگا، کر پاؤں گا نہیں کر پاؤں گا، بیسیوں چیزیں اس کے اندر آ جاتی ہیں۔ لیکن جب یہ بات ہو نا، وفی انفسہم، اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو ہی ایسا مظہر بنایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی نشانیاں انسان کے اپنے وجود میں پوشیدہ ہیں۔ یہ اس میں ہی ذرا غور و فکر کر لے تو اس کے لیے واضح ہو جاتا ہے۔ فرمایا گیا، حتی یتبین لہم انہ الحق، انسان کے لیے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہی حق ہے، وہی سچا ہے، اسی کی نشانیاں، اسی کی محبت کے لیے لوگوں کو پیدا کیا گیا، بندوں کو چاہیے کہ معرفت بھی پھر اسی کی حاصل کریں، پیدا کرنے والا وہی ہے، زندگی دینے والا وہی ہے۔ پھر یعنی اس موضوع کو آپ جتنا تفصیل کی طرف لے کر چلتے چلے جائیں گے، اس کی تفصیل ایسی ہے کہ یہ اس کو ایک جملے میں سمیٹا نہیں جا سکتا، اور بہت ساری باتیں کر کے اس کو مکمل نہیں کیا جا سکتا۔ یہ رب العالمین جل وعلا کی شان کا بیان ہے۔ بندوں کو زندگی ملی ہے، اور یہاں پر ایک آیت اس حوالے سے عرض کرنا چاہوں گا،
اللہ کریم نے زندگی اس لیے عطا فرمائی کہ انسان معرفت حاصل کرے. واہ. اور پھر ارشاد فرمایا ہے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. واہ واہ. جو ہماری معرفت کے لیے کوششیں کرے گا نا تو ہم اس کے لیے اپنی معرفت کے راستے، اپنی بارگاہ تک رسائی کے راستے کھولتے ہی چلے جائیں گے. واہ. اور ان راستوں کی سے ہدایت دیں گے. بندے کو چاہیے کہ وہ اللہ کی معرفت کی طرف کوشش بھی کرے، اپنے مقصد زندگی کو بھی سامنے رکھے، اور پھر اللہ رب العالمین جل وعلا کی طرف کیسے جانا ہے، اپنے بزرگوں سے تعلق کو جوڑ کر جب اس راہ کی طرف چلتا چلا جائے گا، اچھی اچھی راہوں کی طرف اس کی رہنمائی ہوتی چلی جائے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. اور یہاں پر ناظرین جو ہے وہ جو آپ دیکھیے کہ جو آیت کریمہ کے ذریعے ہماری زندگی کا مقصد بیان کیا گیا، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ ہم نے جن اور انسانوں کو پیدا نہیں کیا مگر اپنی عبادت کے لیے. قرآن کریم فرقان حمید میں سورہ بقرہ میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے لوگو عبادت کرو اس رب کی جس نے تمہیں پیدا کیا ہے. والذین من قبلکم، اور جو تم سے پہلے ہیں ان کو پیدا کیا، لعلکم تتقون، تاکہ تمہیں پرہیزگاری نصیب ہو. عام طور پر ناظرین عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، عبادت کا کانسیپٹ جب آتا ہے تو ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ جناب نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، یہ جو ہے وہ عبادت ہیں. بے شک یہ بھی عبادت ہیں، لیکن یاد رکھیں یہاں اعبدو کے معنی مفسرین نے یہ بیان کیے ہیں اللہ تبارک و تعالی کو جو کام پسند ہیں وہ اختیار کیے جائیں. اے لوگو اعبدو، اللہ کی عبادت کرو، یعنی اللہ کے پسندیدہ کام اختیار کرو، اللہ کی رضا والے کام کرو. یعنی اس کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لے اگر بندہ کہ مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے والے، اللہ پاک کو خوش کرنے والے، اللہ پاک کے پسندیدہ کام اختیار کرنے، تو پھر آپ دیکھیے کہ یہی اس کی حقیقی زندگی کا مقصد جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا. اب اس میں نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کے ساتھ ساتھ دیگر اخلاق بھی، جو حسن سلوک ہے، صلہ رحمی ہے، اخلاق حسنہ ہے، مسلمانوں کی دل جوئی ہے، خیر خواہی ہے، ان کو نفع پہنچانا ہے، یہ سارے کے سارے اعمال بھی اس کے اندر شامل ہو گئے. حتیٰ کہ حصول تجارت کر رہا ہے، حصول روزگار کے لیے کوشش کر رہا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا پیش نظر ہے، تو یہ سارے کے سارے کام بھی کیا ہو جائیں گے، عبادت کے اندر شامل ہو جائیں گے، جو کہ اس کی زندگی کا ایک حقیقی مقصد جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے. تو ناظرین اپنی زندگی کا بنیادی مقصد جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا، اس کی خوشنودی کو بنا لیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ دیکھیے نا، اگر کسی کو ماسٹر کرنا ہے، ماسٹر کی ڈگری حاصل کرنی ہے، تو ظاہر ہے اس کو پھر مڈل، میٹرک، انٹر، پھر گریجویشن، پھر اس کے بعد جو ہے وہ ماسٹر کی ڈگری تک پہنچنا پڑے گا. تو جو انٹر کرتا ہوا آ رہا ہے، میٹرک کرتا ہوا آ رہا ہے، گریجویشن کرتا ہوا آ رہا ہے، تو اس کا ہر قدم کس کی جانب بڑھ رہا ہے؟ اس کی ماسٹر کی ڈگری کی جانب بڑھ رہا ہے. تو اسی طریقے سے جب مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کا حصول ہوگا تو اس کی زندگی کا ہر قدم جو ہے وہ اس کو حاصل کرنے کے لیے اس کی جانب بڑھنا شروع ہو جائے گا. تو جب وہ اپنے ہر کام میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کو، اس کی پسند کو شامل کر لے گا تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ وہ اپنے مقصد کو اچیو کرنے میں، پانے میں کامیاب ہو جائے گا. مہروز بھائی میں چاہوں گا یہاں پر مقصد کے حصول کے لیے سچی لگن اور تڑپ کا ہونا بھی بے حد ضروری ہے، اس حوالے سے کیا فرمائیں گے آپ؟ اگر ہم کائنات کو دیکھیں، پوری کائنات کو دیکھیں، تو قرآن کریم نے جو ہمیں فلسفہ دیا نا کہ ساری کائنات کو، زمین و آسمان کو اللہ تعالیٰ نے جو پیدا کیا تو وہ پیدا کیا انسان کے لیے. یعنی ساری کائنات کی اعلیٰ سے اعلیٰ نعمتیں جو پیدا کی وہ کس کے لیے پیدا کی؟ انسان کے لیے. والذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، جی ساری چیزیں انسان کے لیے. تو ان ساری چیزوں کی ویلیو کیا رہی آپ خود دیکھ لیں، کیونکہ وہ ساری چیزیں انسان کے لیے. لیکن انسان کتنا اعلیٰ ہے کہ اس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، اپنی فرما برداری کے لیے پیدا کیا. اب آپ کا وہ سوال کہ مقصد کے حصول کے لیے سچی لگن، سچی لگن بعض اوقات سچی لگن ہوتی نہیں ہے، ہمیں لگتا ہے. صحیح. اور آپ یقین کریں انسان اگر غور کرے تو اپنی زندگی میں صرف عبادات اور نیکیوں کے معاملے میں نہیں، بلکہ منصب، تعلیم اور آپ کا جو بھی آکوپیشن ہے، جو بھی شعبہ ہے، صحیح، اس میں اگر آپ دیکھیں گے نا جو سچی لگن آپ نے رکھی نا وہ آپ کو مل کے رہے گا. صحیح. کیوں؟ کیونکہ سچی لگن وہاں تک پھر پہنچا ہی دیتی ہے بندے کو. سچی لگن ہوتی نہیں. ایک واقعہ بڑا مشہور ہے، اگر بیان نہیں ہوا تو میں بیان کر دیتا ہوں کہ وہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ کے پیر خانے کا، ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ حضور میں بڑے بڑے پیر خانوں پہ گیا ہوں، خانقاہ پہ گیا ہوں. وہ ہوتا نا مرشد کی تلاش ہوتی ہے، ایسے شخص کی تلاش ہوتی ہے جو معرفت کے درجات طے کرا دے، تو میں گیا ہوں لیکن جو ہے نا وہ
کچھ ملا نہیں, ملا نہیں مجھے. تو حضرت حکیم تھے یعنی حکمت والے آدمی تھے, صحیح دانا تھے, تو انہوں نے کیا کیا کہ حکم دیا خادموں کے, جی ان کو مچھلی کھلائی جائے, رات میں مچھلی کھلائی گئی. گرمیوں کے دن تھے, آج کل تو یہ حکایت زیادہ سمجھ میں آئے گی, پاکستان میں زیادہ گرمیاں ہیں, تو گرمیوں کے دن تھے, مچھلی کھلائی گئی, صحیح. اور پھر مہمان خانے میں ان کو ٹھہرایا گیا تھا, دروازہ باہر سے بند کر دیا, اور حکم دیا گیا دروازہ کھولنا نہیں, صحیح, اور پانی بھی نہیں دینا, پانی بھی نہیں دینا, پانی رکھا بھی نہیں کمرے میں, صحیح. تو وہ بےچارے مچھلی کھا کے جب کمرے میں گئے تو پیاس لگتی ہے, بعض چیزیں ایسی ہیں, غذائیں ایسی ہیں, جب وہ آپ کھاتے ہیں تو اس کے بعد پانی کی طلب زیادہ بڑھ جاتی ہے, مچھلی ہے, بیسن ہے, تو اس قسم کی چیزوں کے بعد جو ہے نا وہ پانی کی طلب بڑھ جاتی ہے. مچھلی کے بارے میں یہ بھی کہتے ہیں کیونکہ اس کو خود کو پانی پسند ہے تو یہ پیٹ میں جانے کے بعد بھی پانی مانگتی ہے. اب انہیں پانی کی طلب بڑھی, صحیح, پہلے تو وہ صبر کیا, لیکن ظاہر سی بات ہے کتنا وہ بند دروازہ پیٹا کوٹا سب کچھ کیا, پانی نہیں ملا. اب فجر میں جب دروازہ کھلا تو وہ بھاگے اور پانی پیا جتنا پی سکتے تھے, فجر کی نماز میں حاضر ہوا, حاضر ہوئے تو پھر کہا حضرت آج تو آپ کے خادموں نے تو مار ڈالا تھا. کہا کیوں؟ کہا مچھلی کھلائی, پانی بھی نہیں دیا, پھر کمرے میں بند بھی کر دیا, اور جو ہے نا کسی نے آواز بھی نہیں سنی, اللہ اکبر. تو پھر فجر میں کھلا تو یوں یوں ہوا. تو فرمایا یہ بتائیے ساری رات آپ کو پانی کے علاوہ کچھ سجائی دیا؟ کہا نہیں, پانی پانی کرتے رہے. صحیح. تو کہا یہ ہوتی ہے طلب صادق. صحیح. تو وہ لکھا ہوا ہے شکایت کے تحت ہی کہ وہ خود بھی صاف دل تھے, انہیں فوری طور پہ بات سمجھ میں آ گئی. اور اس سے یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے ہمیں کہ بعض اوقات جو ہمارے بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہوتی تو وہ ہمارے دل کی گندگی اور ذہن کی خرافات کا نتیجہ ہوتا ہے. اگر صاف دل صاف دماغ ہو تو بات جلدی سمجھ میں آ جاتی. کیا بات ہے, کیا مقصد سے لگن. ہم دیکھ لیں اپنے ایاز بھائی جی, اپنے ارد گرد, اپنے خاندان میں, اپنے ارد دیکھیں نا سراؤنڈنگ میں, تو بہت سارے ایسے لوگ مل جائیں گے جنہیں ہم بچپن سے جانتے ہیں, صحیح, اور وہ کسی بھی اچھے یا برے مقصد کے پیچھے پڑے ہوئے تھے, صحیح, اور بالآخر انہوں نے وہ مقصد اچیو کر لیا. اچھا, ہم اگر دنیاوی تعلیم کے اعتبار سے دیکھیں تو آپ کے خاندان میں بھی, ہر خاندان میں, مدنی چینل کے ناظرین بھی غور فرما لیں, ہر فیملی میں ایک آدھ بچہ ہوتا ہے جو پڑھاکو کے نام سے مشہور ہوتا ہے. اچھا, وہ پڑھاکو ہوتا ہے, اس کو کسی چیز سے کوئی کام نہیں ہوتا, اس کا بنیادی مقصد ہوتا ہے پڑھائی. پھر آپ دیکھیں اس کی گریڈنگ دیکھیں, کسی شادی میں نہیں آیا ہوتا تو لوگ خود کہہ رہے ہوتے ہیں شاید پڑھ رہا ہوگا. ہاں, وہ اسے استثناء حاصل ہوتا ہے. اچھا, تو اس کا پھر ریزلٹ بھی ویسا ہی ہوتا ہے, نتیجہ بھی ویسا ہی ہوتا ہے, اور عملی زندگی میں اس کے ویسی کارکردگی. اچھا, بعض لوگ ہوتے ہیں وہ کھیلوں سے شغف رکھتے ہیں. صحیح. مطلب ایک دفعہ مجھے پتا چلا رمضان جو آج سے 5-7 سال پہلے کراچی میں شدید گرمی میں رمضان آئے تھے, کتنی اموات ہوئی تھی اس میں, شہادتیں ہوئی تھی, تو اس میں مجھے ایک شخص کا پتا چلا, جناب حضرت جو ہے نا روزہ رکھ کے 2 میچ کھیلتے ہیں, روزہ رکھنے کے بعد میچ. اچھا, وہ کھیلنا چاہیے نہیں کھیلنا چاہیے وہ ایک الگ بات ہے, لیکن روزہ رکھ کے دوڑنا, دھوپ مکر, مطلب ساری چیزیں, مطلب کیسے مزہ آتا ہے. ہمیں تو پریشانی ہو گئی, میں تو گراؤنڈ کا ایک چکر لگاؤ تو گر جاؤں شاید آدھے چکر میں, لیکن وہ دوڑ رہے ہیں. تو مقصد ان کا مقصد وہی تھا, پھر وہ اچیو کر لیتے ہیں کسی نہ کسی سطح پہ. ہاں, کامیابی کے لیول ہو سکتے ہیں, صحیح, لیول ہو سکتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ آپ کو جو لیول ملا نا آپ ایزیوم وہ نہیں کر رہے, صحیح, لیکن پرابلم یہ ہے کہ آپ نے اس کے لیے ایفرٹس کتنی کی. صحیح. آپ نے تو 100% ایفرٹس کی ہیں, لیکن آپ کی جو 100% ایفرٹس ہیں نا, صحیح, وہ کسی اور کی 10% ایفرٹس کے برابر ہیں. بالکل ایسے. تو پھر اس کی جو 100% ایفرٹس ہیں نا, اس سے ریزلٹ مختلف ہوگا, مختلف اس سے کمپیئر کریں گے نا تو فرق ہوگا. اب ایاز بھائی جو ہیں وہ یہ ہیں, خالد بھائی یہ ہیں, عدنان بھائی یہ ہیں, میں ان تینوں سے کمپیئر کروں. عدنان بھائی تو کمپیئر, مطلب کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے نا عدنان بھائی سے, تو اس لیے ان کا تو استثناء ہی ہے ماشاء اللہ, اللہ پاک انہیں سلامت آگے, ہر چیز میں ہی آگے اللہ پاک. تو اگر ان تینوں سے میں کمپیئر کروں اپنے آپ کو, تو اب دیکھا یہ جائے گا کہ میں نے کتنی ایفرٹس کی ایسے اور آپ نے کتنی ایفرٹس کی. صحیح. تو جس نے جتنی ایفرٹس کی ہیں اس کا نتیجہ ویسے ہی ہوگا. جو جو مطلب گھروں میں ہوتا ہے نا, مڈل کلاس گھروں میں ہوتا ہے زیادہ تر, کہ بچیاں جب جوان ہو رہی ہوتی ہیں, بڑی ہو رہی ہوتی ہیں, تو انہیں کچھ کام سکھائے جاتے ہیں. اس میں سے ایک بہت بڑی آزمائش جو ہے وہ گول روٹی بھی ہے, لیکن جسے پکانی ہی گھر میں 2 روٹیاں ہیں, اس کی روٹی بڑی دیر میں گول ہوگی. صحیح. اور جس نے روز کی 20 روٹیاں پکانی ہے تو اس کی ذرا جلدی ہو جائے گی, کیونکہ اس کی ایفرٹس میں فرق ہے. فرق ہے. تو اپنے مقصد کو پرائیورٹی دیں اور پھر اس کے اوپر آپ ورکنگ کریں.
تو آپ دیکھیں گے کہ آپ ماہر ہو جائیں گے. میں چائے آپ پیتے ہوں گے, کراچی میں تو رواج ہے, اور بعض اوقات باہر جاؤ تو اس کے تانے بھی سنتے ہم کہ آپ چائے چائے چائے, تو اتنی نہیں پیتے ہم, لیکن بہرحال رواج ہے. آپ دیکھیں چائے دیکھیں, باورچی جو کچن ہے ہمارے یہاں, پکوان سینٹر ہیں, وہ دیکھیں, سالوں سے کھانا پکا رہے ہیں, سالوں سے چائے بنا رہے ہیں, ایک ہی ٹیسٹ ہے. یہ ٹیسٹ مینٹین کیسے کیا ہوا ہے انہوں نے؟ بات ہے نا بھائی, آپ اور میں چائے بنائیں تو ہر دفعہ رزلٹ الگ آئے گا, لیکن ان کا ٹیسٹ ایک ہی ہے. عدنان بھائی, میں ایک شاپ کو جانتا ہوں, تقریباً 25 سال سے جانتا ہوں. ابھی پچھلے دنوں میرا اتفاق سے ادھر جانا ہوا تو مجھ سے کسی نے کہا کہ وہ ٹھنڈا پئیں گے گرم پئیں گے, تک بے تکلفی والا ماحول تھا. میں نے فلاں کی چائے منگا لو, بہت ٹائم ہو گیا پیے. تو وہ چائے آئی اور میں نے کوئی 3-4 سال کے بعد وہ چائے پی اور مجھے وہ پرانا ٹیسٹ یاد آ گیا. صحیح, سیم ہے. حالانکہ پتا چلا کہ وہ جو آنر تھا اس کا انتقال بھی ہو گیا, اب اس کا بیٹا بنا رہا. صحیح, وہ ٹیسٹ مینٹین. تو ایفرٹس اور آپ کی پرائیورٹی, اور پھر آپ کا اس سے مقصد کیا ہے. آپ دیکھیں گے جہاں پہ کمرشلزم ہوگا نا, وہاں پہ یہ ٹیسٹ والی بات پائی جائے گی, ٹیسٹ مینٹین ہوگا. اور جہاں پہ کمرشلزم نہیں ہوگا نا, وہاں پہ ٹیسٹ مینٹین نہیں ہوگا. ایسے واقعی جو ہے وہ کہنا میں نام مقصد کے حصول کے لیے جو ہے وہ کہنا میں سچی لگن کا, سچی تڑپ کا ہونا جو ہے وہ یہ ضروری ہے. اور یہاں پہ عدنان بھائی چاہوں گا آپ اس بات کو وضاحت کریں کہ بعض اوقات لوگ جو ہے وہ محنت تھوڑی سی کرتے ہیں اور پھل جو ہے وہ بڑے پھل کے طلبگار ہوتے ہیں, تو ظاہر ہے کہ پھل کے بڑے پھل کے لیے پھر محنت بھی بڑی چاہیے ہوگی. ظاہر سی بات ہے اگر آپ جو ہے وہ کسی کے وہ کمرے کے اندر ماچس سے جو ہے وہ کہنا میں چراغ روشنی لینا چاہیں اور اس سے بڑا کام لینا چاہیں, تو ظاہر سی بات ہے چراغ سے بڑا کام جو ہے وہ نہیں لیا جا سکتا. تو بڑے کام لینے کے لیے بڑی لائٹ اور بڑی روشنی اور بڑے چراغ کی جو ہے وہ حاجت ہوگی. تو کیا کہیں گے بعض لوگ اور اپنے ذہن میں فاسد میں اس کو بڑا سمجھ رہے ہوتے ہیں جبکہ ان کی محنت جو ہے وہ اس لیول کی نہیں ہوتی. کیا کہیں گے کہ مقصد کے لیے محنت کا بھی ہونا کس قدر ضروری ہے؟ چراغ سے کمرے میں آگ لگا دیتے ہیں تاکہ زیادہ روشنی ہو جائے. اللہ اکبر. بالکل ایاز بھائی ایسے ہی ہے. یہ یوں کہہ لیں کہ بہت سارے لوگوں کی فطرت ہوتی ہے, اسے سلمان بھائی کی زبان میں یوں کہوں کہ ہنگ لگے نہ پھٹکڑی تے رنگ بھی آوے چوکھا. تو یعنی محنت مشقت نہ کرنی پڑے اور جو رزلٹ ہے جو نتیجہ ہے وہ مجھے وہ مل جائے کہ جو میں چاہتا ہوں. لیکن ہر بار ایسا نہیں ہوتا. بعض اوقات جو ہے وہ یوں کہہ لیں بعض کام جو ہے اتفاقاً بندے کو جو ہے وہ حاصل ہو جاتے ہیں, بعض چیزیں اتفاقاً مل جاتی ہیں. تو وہ جو اتفاق ہے وہ ایک آدھ بار ہی ہوتا ہے, زندگی میں ہر بار اتفاق نہیں ہوتا. تو بندے کو اپنے آپ کو محنت مشقت کا عادی بنانا چاہیے, اور محنت مشقت بھی درست انداز میں. آدمی محنت تو کر رہا ہے, مشقت تو کر رہا ہے, لیکن وہ سمت مخالف میں کر رہا ہے یا اپنے آپ کو تھکا رہا ہے. میں نے بڑی محنت کی ہے, میں تو رات بھر جاگ کے پڑھتا رہا ہوں, یوں کیا ہے وہ کیا ہے, لیکن بندہ خدا ساری رات جاگ کے پڑھتا رہا ہے. پڑھتا وہ رہا ہے جس کا پیپر یا تو ہو چکا تھا یا بعد میں آنے والا تھا, کل جس کا ہے اس کے علاوہ کچھ اور ہی پڑھتا رہا ہے. تو اب وہ محنت, اب کہے کہ جی مجھے وہ رزلٹ وہ نتیجہ نہیں ملا, تو بات یہ ہے محنت تو کی ہے لیکن اس کی جو سم تھی, جو اس کا انداز تھا وہ درست نہیں تھا. ایک آدمی چاہتا ہے کہ ایک گاڑی رک گئی ہے, اس کو وہ پش کرے اور اس کو چلانے کی کوشش کرے, بعض اوقات دھکا لگا رہے ہوتے ہیں چلتی چلتی گاڑی رک گئی ہے, دو افراد ہیں دونوں اتر گئے ہیں, بڑی محنت کر رہے ہیں بےچارے, ایک ادھر سے دھکا لگا رہا ہے ایک ادھر سے دھکا لگا رہا ہے اور دونوں پسینے میں شرابور ہے, مطلب گاڑی ہل نہیں رہی یار, اتنا ہم نے اپنے آپ کو تھکا لیا ہلکان کر لیا ہے. بات یہ ہے بندگان خدا, محنت تو ہے مشقت تو ہے لیکن اس کی سمت جو ہے نا وہ غلط ہے. آپ جو رزلٹ لینا چاہ رہے ہیں اس کے لیے آپ کو سمت بدلنی پڑے گی. دونوں ایک طرف ہو کر دھکا لگائیں گے تو گاڑی شاید کچھ سرک جائے, لیکن ایک ادھر سے دھکا لگا رہا ہے ایک ادھر سے پش کر رہا ہے اور کہہ رہے گاڑی اپنی جگہ سے نہیں ہل رہی, محنت تو ہے لیکن درست سمت میں نہیں ہے. تو ایسے ہی بعض اوقات لوگ محنت کر رہے ہوتے ہیں لیکن وہ محنت رائے گاں جا رہی ہوتی ہے, جس کا رزلٹ اور نتیجہ نہیں آ رہا ہوتا. تو محنت بھی کریں اور درست سمت میں بھی کریں. بندہ ایک تو جو مقصد آپ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں, جس جو کام آپ نے اپنی زندگی کا مقصد بنا لیا ہے, اور مسلمان کی زندگی کا مقصد ہر کام سے اللہ کی رضا ہی ہونا چاہیے. اب اس کے بعد ہے کوشش, جہد مسلسل جسے کہا جاتا ہے, کوشش اور مسلسل کوشش, مسلسل محنت. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جب آدمی کسی اور اللہ کی رضا جو ہے نا, یہ چھوٹا سا مقصد نہیں ہے,
بہت بڑا مقصد ہے اللہ تبارک کی رضا. خود اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے ورضوان من اللہ اکبر, اللہ تبارک و تعالیٰ کی تھوڑی سی رضا جو ہے نا وہ بہت بڑی ہے, اس لیے یہ مقصد بہت بڑا ہے, بہت بڑا مقصد ہے. اب بندے کو چاہیے اس مقصد کے لیے ویسے ہی محنت کرے, ویسے ہی کوشش کرے, اور مسلسل جب کوشش کرتا رہے گا اللہ تبارک تعالیٰ کی رضا بھی نصیب ہوگی, اور جسے تھوڑی سی بھی مل جائے اللہ کی رضا وہ بہت بڑی ہے. اس لیے بندہ مومن کو چاہیے نہ محنت سے جی چرائے, اور محنت ظاہر سی بات ہے کوئی بھی عبادت کا انداز ہے, کوئی بھی کام ہے اس کے اندر محنت ہے, چاہے وہ کم ہے یا زیادہ ہے. نماز پڑھنی ہے, محنت ہے. اب آپ جو نماز کا عادی ہو چکا ہے یعنی اس کی روٹین کے اندر شامل ہو چکی ہے, اسے شاید فجر میں اٹھنے میں وہ کہ نہیں جی میرے لیے مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے, لیکن جس جو آدمی نیا نیا نماز کی طرف آ رہا ہے تو اس کو اس کے اندر محنت مشقت زیادہ لگے گی, تو کوئی مسئلہ نہیں. بعض اوقات جو ہے نا وہ یہ جو محنت ہے آدمی جب مقصد کو دیکھتا ہے نا تو پھر وہ محنت والی چیز جو ہے نا وہ یوں کہہ لیں مائنس ہو جاتی ہے. اس وقت اس کا جو مطمع نظر ہے, جو پیش نظر ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ مجھے اللہ کی رضا ملے گی اس کے بدلے میں. یہ جو رات کو میں فجر کے وقت میں بستر چھوڑ کر ٹھنڈے پانی سے یا کم پانی سے وضو کر رہا ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی رضا کے لیے, اپنے آرام کو چھوڑ رہا ہے, یہ آرام کا چھوڑنا جو ہے نا یہ آپ بھول جائیں گے اس وقت جب مقصد ہوگا اللہ کی رضا, نماز پڑھوں گا میرا رب راضی ہوگا. ایسے ہی جو اور کام ہے جب آدمی ان کی طرف غور کرتا ہے, لوگ جو ہے نا وہ حج کے اندر بڑی مشقت برداشت کرتے ہیں, اور بعض کام جو ہے وہ مشقت طلب ہیں جس کے اندر آپ کو سفر کرنا ہے, پیدل چلنا ہے, اور بعض کام جو ہے وہ مسلسل بھی ہیں, ایک کے بعد آپ نے دوسرا کرنا ہی کرنا ہے, اور بعض اوقات جو ہے وہ تھکن کا احساس بھی ہو رہا ہوتا ہے اور خوب ہو رہا ہوتا ہے. اور ایک مقام پر حاجی عبد الحبیب صاحب نے فرمایا تھا کہ آپ کی تھکن بھی تھک چکی ہوگی, تو اس طرح کا بھی انداز ہوتا ہے, لیکن آدمی پھر بھی جو ہے نا وہ اپنے مقصد کی طرف بڑھ رہا ہوتا ہے. وجہ کیا ہے؟ تھکا ہوا ہے, پسینے سے شرابور ہے, اور یوں کہہ لیں کہ اپنی کیفیت اس کی ایک خاص کیفیت بن چکی ہے, لیکن رک نہیں رہا. اگر رک رہا ہے تو تھوڑے تھوڑے سے وقت کے لیے توقف کر رہا ہے, پھر چل رہا ہے. وجہ کیا ہے؟ اس کے سامنے جو مقصد ہے نا وہ اللہ کی رضا ہے کہ میں یہ کام کروں گا, بدلے میں مجھے میرے رب کی رضا ملے گی. تو آدمی پھر جو ہے نا وہ ہمت کرتا چلا جاتا ہے, کرتا چلا جاتا ہے, اور پھر جب وہ کام کر کے فارغ ہوتا ہے, اگر آپ اس کو ویسے کہیں نا کہ آپ یہاں مزدلفہ سے چل کر منا تک آئے ہیں, عرفات سے چل کر آپ یہاں جمرات تک پہنچے ہیں, یہ اتنا سفر ہے, اب اس کو آپ ویسے کہیں نا کہ اتنا سفر کرے, تو شاید وہ زندگی میں کبھی بھی اتنا سفر نہ اس نے پہلے کیا ہوگا نہ دوبارہ کرنے کے لیے تیار ہوگا. لیکن جب مقصد جو ہے وہ بدل گیا ہے, اب اس کا ایک خاص لباس ہے, ایک خاص اس کا جو ہے وہ کلمہ ہے, اس کی زبان پر ورد جو بار بار وہ کہہ رہا ہے اور وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے, تو پھر یہ جو مقصد اس نے بنایا ہے میں نے وہاں پہنچنا ہے, تو یہ جو درمیان کی جتنی چیزیں ہوتی ہیں نا, پیاس ہے, تھکن ہے, مشقت ہے, یہ ساری کی ساری مائنس ہوتی چلی جاتی ہیں. اور پھر آدمی جب اس مقصد کو پا لیتا ہے نا تو پھر کہتا ہے, پھر اب اس کو سکون حاصل ہوتا ہے کہ یار اللہ کا شکر ہے کہ میں یہاں تک پہنچ گیا. تو بندے کو چاہیے اللہ کی رضا کو اپنا مقصد بنا لے, انشاءاللہ الرحمن پھر یہ آنے والے یوں کہہ لیں کہ وہ آندھیاں ہوں, طوفان ہوں, بارشیں ہوں, موسم کا رد و بدل ہو, یا جو ہے وہ زندگی کی کیفیات کا وقت کا رد و بدل ہو, تو یہ آدمی جو ہے نا وہ بھول جاتا ہے اور آدمی آگے بڑھتا چلا جاتا ہے, اور جو بعض اوقات تھک کر یوں ہمت کا جواب دے دینا کہ آدمی کام ہی کو ترک کر دے, جب اللہ کی رضا مقصد ہو نا تو پھر آدمی اس کام کو چھوڑتا نہیں ہے. ہم نے دیکھا ایاز بھائی غار حرا پر لوگ جاتے ہیں, وہاں ایک کیفیت ہے, ایک ذوق ہے. مہروز بھائی کو یاد ہے اچھی طرح سے, یاد ہے اس لیے کہ میرے ساتھ تھے یہ بھی. تو لوگ بزرگ بوڑھے بوڑھے افراد اور کمزور اور بعض ایسے کہ آپ دیکھ کر حیران ہو جائیں کہ بھائی یہ ایک طلب ہے لوگوں کو کہ یار یہ وہ مقام ہے, اور یہ آج بھی ویسے ہی ہے جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تشریف لے جایا کرتے تھے. وہ یادیں ہیں, وہ کیفیات ہے, وہ کیف ہے, وہ سرور ہے. رستے اگرچہ بدل گئے ہیں لیکن منزل جو ہے نا وہ وہی ہے جہاں بندہ جاتا ہے. اور پھر جب وہ جا کے وہاں اس غار کے اندر سجدہ کرتا ہے تو ایک لمحے کے لیے وہ کیفیت بندے کے دل میں پیدا ہوتی ہے, یہ وہ مقام ہے جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ عبادت کیا کرتے تھے, اور سال ہر سال معمول رہا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو لوگ جو ہے نا وہ اپنی وہ تھکان اور وہ
عمر بزرگی عمر کا بزرگی کا اور مہروز بھائی جو کیفیات تھی لوگوں کی, یعنی عدنان بھائی کا ہوتا ہے ایسے, وہ یہ ساری مشقت کس لیے اٹھا رہا ہے, اس مقصد کو پانے کے لیے کہ یہاں یاد ہے میرے محبوب. آپ نے بات چھیڑی ہے تو میں کر دوں, وہاں پہ بھی کافی تذکرہ ہوا تھا, اور سچی بات ہے بہت تذکرہ ہوا تھا ہمارا اس سفر میں, کہ جو بڑے مقصد کے حصول کے لیے کوشاں ہو نا, اس کا معاون و مددگار بننے والا بھی سعادت مندی پا لے. کیا بات ہے, سبحان اللہ. بات ہوئی تھی کہ حضرت, ہم جب پہنچے تو ہم نے کہا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کیسے آتی ہوں گی, اللہ اکبر, مطلب اس سمت پہ یہ جانا اوپر تک ہے, وہ مذاق تھوڑی ہے, تو کیسے آتی ہوں گی. تو اگر آپ دیکھیں تو ابھی اس وقت ان کی خدمات کا تذکرہ کر رہا تھا, بالکل, اور آج ذہن میں آ رہا ہے کہ ان کی خدمات تھیں تو وہ اولین خاتون بنی اسلام کی سعادت پانے والی. بے شک, واقعی تو یہ مطلب ہم نے بھی مہروز بھائی دیکھا جس سال ہم گئے تھے, تو بعض اوقات بزرگ ایسے اسٹک کے ذریعے, یعنی کہ چلنے والے لوگ بھی وہاں پر غار پر پہنچے, تو وہی بات مقصد پر جب نظر ہو تو اصل میں مقصد, اور پھر جو مقصد ہے نا اس کے پیچھے ریزن, یعنی وہاں پہ نا فزیکل چیزیں میٹر ہی نہیں کرتی واقعی, یعنی آپ چاہے صحت مندی فٹنس یہ وہ, میرا خیال نہیں ہے یہ چیزیں جو ہے نا وہ میٹر کرتی ہوں. میرے ایک دوست ہیں صحیح معذور ہیں ٹانگوں سے, تو انہیں پتہ چلا سفر, تو کچھ واٹس ایپ پہ بات ہو رہی تھی تو میں نے بتایا الحمدللہ غار ہیرا گیا تھا, وہاں آپ کے لیے دعا کی. ماشاء اللہ. اس بندے نے پتہ ہی کیا کہا, میرے بھائی دعا کریں ان شاء اللہ میری بھی حاضری ہوگی نا, میری نیت ہے کہ غار ہیرا جاؤں. کیا بات ہے, کیا بات. تو میں نے کر دی, لیکن اس کا جذبہ, واہ بات تو ہے نا, معذور ہے ٹانگوں سے, اس کا جذبہ ہے واقعی, اور یہ کوئی انہونی بات نہیں کہ وہ پہنچ جائے, ایسے اللہ نے چاہ تو پہنچ جائے, پہنچ جائے گا انشاءاللہ. واقعی جذبہ بھی رہنمائی کرتا ہے, اور مقصد کے حصول کے لیے جذبے کا بھی جو ہے وہ سچا ہونا اور جذبے کی لگن ہونا, یہ بھی جو ہے وہ کہنا بڑا میٹر کرتی ہے. اور جو عدنان بھائی نے بات کی نا, بڑی پیاری بات ہے, انجام پر جب نظر ہونا, بندے کو انعام پر جب نظر ہو کہ اس کے بدلے میں اسے ملنے کیا والا ہے, جب اس بات کے اوپر نظر آ جائے ناظرین, پھر ساری مشقتیں مشقت نہیں رہتی, پھر جو ہے وہ کوئی آزمائش آزمائش نہیں رہتی, پھر جو ہے وہ انسان اپنی منزل کی طرف بڑھتا چلا جاتا ہے, بڑھتا چلا جاتا ہے. اور حقیقت عدنان بھائی تو رحمتوں کے حصار میں تھے, ہائے ہائے کیا بات ہے, رب کی رضا کے ساتھ تھے یہ. اچھا ماشاء اللہ, ادھر سے بھی رحمت, ماشاء اللہ, کیا بات ہے. یہ بھی ایک بڑا انعام ہے کہ والدہ کے ساتھ جو ہے وہ ماشاء اللہ, اللہ کریم جو ہے وہ ذوق اور شوق نصیب فرمائے. الحمدللہ میرے بھائی, مجھے بھی جب حج کی سعادت ملی تھی امی کے ساتھ ملی تھی الحمدللہ. والدہ کے ساتھ جو ہے نا پہلی بار حج بیت اللہ کی جب حاضری ہوئی تو امی کے ساتھ ہوئی, اور پھر آپ یہ دیکھیں گے اس کا فیضان عدنان بھائی ماشاء اللہ, والدہ اس کا بار بار جو ہے وہ تذکرہ کرتی رہیں گی اور دعاؤں سے نوازتی رہیں گی, میرے بیٹے نے مجھے حج کرایا, میرا بیٹا میرے ساتھ. یعنی ایک بڑا والدہ کے لیے بھی ایک ذوق افزا ہوتا ہے, اور ایک لوگوں کے سامنے اظہار اور شفقت اور محبت کا ایک اپنا اظہار. تو یہ دعائیں عمر بھر ان شاء اللہ آپ سمیٹتے رہیں, اللہ تبارک جتنوں کی والدہ والدین حیات ہیں, اللہ پاک سب کو توفیق عطا فرمائے کہ سب اپنے والدین کے ساتھ مکہ مدینے کے, بے شک بے شک, اس کا لطف الگ ہے, یعنی ہر فرد کی اپنی کیفیت ہوتی ہے, بے شک, اور برکتیں ہوتی ہیں, لیکن والدین کی پھر والدین کی بال بچوں آل اولاد کے ساتھ والدین کے ساتھ اللہ کرے گا ان کی طرف سے, آمین آمین. اور آپ دونوں حضرات کے لیے بہت سارے میسیجز بھی آئے ہوئے ہیں کہ آپ حضرات جو ہے وہ دعا فرما دیں. مدنی چینل کے ناظرین جو ہے وہ دعاؤں کے میسیجز بھی آپ دونوں کے لیے کیے ہیں. کچھ کالز ہیں ہمارے پاس, شامل کرتے ہیں, آئیے. میرا نام محمد صابر شیخ ہے اور میں بدین شہر سے بعت کر رہا ہوں, اور مجھے نعتیں پڑھنے کا بہت شوق ہے, اور آپ کے زلزلے دیکھنے کا بھی مجھے بہت شوق ہے. اور مجھے ایک نعت سنا دیجئے. ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, بہت پیارے کلام کی فرمائش. مزید کھلے اکسلے اللہ کہتے کہتے بڑا ہی پیارا سلسلہ ہے. سید بھائی بول رہا ہوں, مجھے ایک کلام سنا دیجئے. مجھے بلا لو شہ مدینہ, یہ زر کا غم ستا رہا ہے. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ, مدینہ مدینہ. مزید دو فرمائشیں آپ سے کرنی تھی, اگر ایک کلام یہ سنا دیجئے. بھیک عطا اے نبی محتشم ہو میرے آقا نگاہ کرم ہو. اسی طرح ایک اور کلام اگر یہ آپ سنا دیں. مدینہ بلانا ہمیں جانے عالم در پاک کا ہم نظارہ کریں گے. جزاک اللہ خیر. کیا بات ہے کیا بات ہے, بہت پیارے کلام کی فرمائش. عدنان بھائی نوٹ کر رہے ہیں آپ کی فرمائشیں, اب دیکھتے ہیں کون سی انشاءاللہ شامل کریں گے. مزید
ماشاء اللہ بہت ہی پیارا سلسلہ ہے کہ اعلیٰ حضرت کا وہ سوئے لال ہزار پھرتے ہیں اور امیر اہل سنت کا دل پہ غم چھا گیا یا رسول خدا، اس میں سے کوئی بھی ایک کلام سنا دے. انشاءاللہ الکریم، انشاءاللہ. مزید کون؟ محمد ارسلان اتاری مدنہ تلولیا ملتان شریف سے بات کر رہا ہوں. کھلے آنکھ صلی اللہ علیہ کہتے کہتے میں آج کا موضوع بہت ہی پیارا ہے. مہروز بھائی آپ کو سفر حج اور حج بہت بہت مبارک ہو. عدنان بھائی آپ سے عرض یہ والا کلام سنا دیں، حج کا شرف ہو پھر عطا یا رب مصطفیٰ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. کچھ میسیجز بھی شامل کرتے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ شہزاد اتاری ہیں اقبال نگر سے، انہوں نے ایک سوال کیا ہے، انشاءاللہ اس سوال کو بھی شامل کریں گے. ایک کلام کی فرمائش کی ہے، کہتے ہیں ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں، ہوگا وہیں ٹھکانہ سرکار کی گلی میں، یہ کلام سنا دیں. اور ایک دعا کے لیے میسج کیا ہے مہروز بھائی، اور کہا ہے کہ سنا ہے کہ مدینہ سے واپس آنے والے کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. عدنان بھائی آپ کو بھی بہت بہت مبارک، ہمارے لیے بھی دعا کیجیے گا. ماشاءاللہ. مجھے یہ کلام یا مصطفیٰ آتا ہو پھر اذن حاضری کا، یہ بھی سنا دیجئے. غلام مصطفیٰ ہیں وہاڑی سے. اچھا جی، نعت خواہ بھائی سے عرض ہے کہ ہمیں یہ کلام سنا دیں، کہاں کی دولت کہاں کا منصب، قسم خدا کی یہ ہے حقیقت. یہ ایک شعر ہے، تو عدنان بھائی انشاءاللہ نوٹ فرما لیں، اگر ممکن ہو تو اس کو بھی شامل کریں. اچھا، ایک فرمائش یہ ہے کہ کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا مدعا مدینہ ہے. سبحان اللہ. ایک اور میسیج ہے حافظ نذیر احمد چشتی نورپور تھل سے، کہتے ہیں میری طرف سے مہروز بھائی اور عدنان بھائی کو مدینہ منورہ کی زیارت بہت بہت مبارک ہو. اپنی خصوصی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھنا. اللہ پاک مجھے صحت کاملہ عطا فرمائے. آمین. دعا والی سرکار جو ہے نا ہماری، وہ عدنان بھائی تھے اور شاکب بھائی تھے. ماشاءاللہ. تو آمین کہنے والا. واہ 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 کیا بات. مدینہ چھوڑ کے اب ان کا دیوانہ نہ جائے گا، یہ کلام سنا دیجئے. ایک اور بھی بڑے خوبصورت کلام کی فرمائش جو ہے وہ یہاں پر آئی تھی، یہ کلام سنا دیجئے. تاجدار حرم ہو نگاہ کرم. بڑھتے ہیں عدنان بھائی کی طرف. عدنان بھائی کچھ فرمائشیں شامل کریں، اس کے بعد انشاءاللہ. ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے. میرے لہجے کو وہ میں
کتا ہے نبی محتشم ہو مانگتے تاجدار ہیرتے
دشت تیبا کے خار پھرتے ماشاءاللہ. یہاں ایک میسج تھا حضران بھائی، میں چاہوں گا کہ ہم اس کو جو ہے وہ شامل کریں. ایک تو کہتے ہیں شہزاد عطاری بھائی ہیں اقبال نگر سے، یہ سوال کر رہے ہیں کہ مقصد کے حصول میں اچھی صحبت، اس کا کتنا جو ہے وہ غنم اثر ہے، اور اپنے مقصد کو دہرانا یہ کتنا اہم اور امپورٹنٹ ہے. دونوں چیزیں بے حد اہم ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ جب آدمی کسی چیز کو اپنا مقصد بنا لیتا ہے تو وہ ایک عربی زبان میں ایک جملہ کہا جاتا ہے اذا تکررا قررا، جی جو چیز تکرار جس کی جاتی ہے، بار بار دہرایا جاتا ہے نا، تو وہ دل میں قرار پکڑ لیتی ہے. اور جو مقصد ہوتا ہے وہ بھی اسی طرح، ابتداء آدمی بعض اوقات ایک پلاننگ کرتا ہے، اچھا میں یوں کروں گا، یہ کام کروں گا، اور پھر جب وہ بار بار اس پر غور فکر کرتا ہے نا تو اس کے دل دماغ میں وہ بات سما جاتی ہے، اور پھر اس کو کسی چیز کے بارے میں کہنا یار اس نے تو اس کو اوڑنا بچھونا بنا لیا ہے، تو پھر وہ چیز اس کا اوڑنا بچھونا بن جاتی ہے. اور مقصد ایسا ہی ہوتا ہے، جیسے وہ مہروز بھائی نے ایک حکایت بیان کی تھی نا، پیاس لگی تو اب سب کچھ بھول بھال کے دماغ پر ایک ہی بات، ایک جملہ جو ہے نا عام طور پر یوں بھی یار اس کے دماغ پر تو یہ چیز سوار ہی سوار ہو چکی ہے. تو وہ جو مقصد ہوتا ہے نا وہ ایسے ہی سوار ہو جاتا ہے بندے پر کہ پھر کوئی بھی بات ہو، دو اور دو کیا ہوتا ہے، تو دو اور دو چار روٹیاں ہوتی ہیں. تو یہ چیز جب بھوکے کے سر پر بھوک سوار ہو نا تو پھر دو اور دو پوچھا جائے کیا ہے تو وہ چار روٹیاں بتاتا ہے. تو مقصد جو ہے نا وہ ایسے ہی ہوتا ہے بندے کے ذہن پر اور دل و دماغ پر چھا جانا، اور پھر اس کے علاوہ اور کچھ سجھائی نہ دینا بندے کو. یعنی یہ ایک یوں کہہ لیں کہ اس وہ مقصد کی معراج کہہ لیجئے اس کو، یا واقعی جس آدمی نے اپنے کسی چیز کو یوں مقصد بنا لیا ہے کہ اب اسے سوائے اس کے اور کچھ نظر ہی نہیں آتا. تو اسی یہ چیز بھی بہت ضروری ہے کہ اس کے پیش نظر بھی رہے. ظاہر سی بات ہے جب کوئی چیز پیش نظر رہے گی دماغ میں، ذہن میں، جب وہ ایک اس کی تصویر سی سامنے رہے گی تو آدمی اس کے لیے کوشش کرتا رہے گا. جب دھیان ادھر ادھر ہونے لگے گا نا تو فوراً آدمی اپنے دھیان کو اس طرف سے ہٹا کر نہیں میرا مقصد یہ ہے، نہیں میرا مقصد یہ ہے، تو اس طرف وہ فوکس کرے گا اور آگے بڑھتا چلا جائے گا. لیکن جب بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ وہ چیزیں جو ہے نا وہ دھندلی ہونا شروع ہو جاتی ہیں، سردی کے موسم کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ گاڑی جو ہے نا وہ اس کے شیشے پر ایسے اوس پڑ گئی، اگر آپ اس کو صاف نہیں کریں گے نا تو تھوڑے دیر کے بعد آپ کو نظر آنا بند ہو جائے گا. تو ایسے ہی جب اوس پڑنا شروع ہو جاتی ہے، یہ اوس پڑنا جملے کے طور پر، محاورے کے طور پر بھی استعمال کیا جاتا ہے، تو مقصد پر جب اوس پڑنا شروع ہو جاتی ہے نا اور آپ جب تک اس کو صاف نہیں کریں گے اس وقت تک وہ اوس پڑتے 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 آپ بھول چکے ہوں گے کہ میرا مقصد یہ تھا. اس لیے مقصد کو دہرانا، بار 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 اس کی تکرار کرنا، یوں زبان سے ہو یا اپنے ذہن میں اس کو جو ہے نا وہ فوکس کر کے رکھنا کہ میرا مقصد یہ ہے، تو یہ انتہائی ضروری ہے، بے حد ضروری ہے. دوسرا، مقصد کو پانے کے لیے نیک لوگوں کی، اچھے لوگوں کی، کامیاب لوگوں کی صحبت، یہ بے حد ضروری ہے. کیونکہ اگر جیسے لوگوں کے ساتھ آدمی رہے گا نا، غافل لوگوں کی صحبت آدمی کو غافل بنا دیتی ہے.
اور اس پر تو امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی نے بہت کچھ لکھا, اور یہ وہ چیز ہے جو ہمارے مشاہدے کے اندر بھی ہے. ایک اچھا بھلا انسان, کامیاب زندگی گزارنے والا, کامیاب کاروباری آدمی, جب وہ ناکام لوگوں کے ساتھ, غافل لوگوں کے ساتھ, یا یوں کہہ لیں جنہیں اپنے کاروبار سے کوئی لگاؤ نہیں ہے, اپنے کام سے لگاؤ نہیں ہے, جب ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھتا ہے نا, تو پھر تھوڑے عرصے کے بعد یہ ہوتا ہے کہ وہ بھی اپنے کاروبار سے ہاتھ دھو چکا ہوتا ہے. تو نیک لوگوں کی, اچھے لوگوں کی صحبت جو ہے نا, وہ دنیوی اعتبار سے بھی فائدہ مند ہے اور اخروی اعتبار سے بھی. خاص طور پر ہر وہ کام کہ جو اللہ تبارک تعالیٰ کی رضا کی طرف لے کر جانے والا ہے, اس کے اندر تو جو صالحین کی, نیک بندوں کی جو صحبت ہے, وہ یوں کہہ لیں کہ ایک ایسا جز ہے جسے مائنس نہیں کیا جا سکتا, ختم نہیں کیا جا سکتا. اور جو لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں, جو کامیاب لوگ ہیں, وہ یہی بتاتے ہیں, یا تو انہوں نے کامیاب, نیک, متقی, صالح لوگوں کی صحبت یوں پائی کہ ان کے ساتھ وہ رہے, یا پھر جو ان کی تعلیمات ہیں یا جو ان کا انداز ہے, اس کو انہوں نے یوں ساتھ لیا تو روحانی طور پر انہیں صحبت میسر تھی, ان کی جو یوں کہہ لیں کہ ان کی زندگی کا جو مقصد تھا یا ان کی جو تعلیمات تھی, تعلیمات کی صورت میں صحبت پا رہے ہیں یا خود بنفس نفیس ان کی صحبت پا رہے ہیں, تو ایسے لوگ کامیاب رہتے ہیں. یاد رکھیں, بچہ جو ہے نا جب چلنا شروع ہوتا ہے, جو والد کی انگلی پکڑ کر چلنا شروع ہوتا ہے نا, تو پھر وہ بعض اوقات وہ بچہ یہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ شاید میں خود سے ہی نہ اڑتا چلا جا رہا ہوں, لیکن در حقیقت اسے باپ کی انگلی نے سہارا دیا ہوتا ہے. تو یہ جو نیک لوگ ہوتے ہیں نا, یہ آسرا اور سہارا ہوتے ہیں ہماری عبادات کے اندر. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا پانے کی طرف جب بندہ بڑھ رہا ہوتا ہے, تو دراصل وہ یہ جو نیک بندوں کی صحبت ہے نا, یہ ایک یوں کہہ لیں پروں کی حیثیت رکھتی ہے جو آدمی کو اللہ کی رضا کی طرف اڑا کر لے جاتی ہے. بے شک بے شک, حقیقت میں. اور آپ اسی سے دیکھیے کہ جو ہمارے اسلاف اور بزرگان دین تھے, جو پیر و مرشد کا جو ایک کانسیپٹ ہمارے یہاں جو ہے, اس کی ایک مین وجہ یہ بھی ہے کہ جو مریدین ہیں وہ پیر و مرشد کے زیر سایہ, ان کی تربیت میں, ان کی صحبت میں رہ کر, جب لفظ مرشد پر ہی غور کر لیا جائے تو بندہ جو ہے نا, وہ بہت سارے مسائل, بہت ساری چیزیں حل ہو جاتی ہیں. وہ مرشد ہے ہی اسی لیے کہ اس کے پاس ارشاد کا منصب موجود ہے, اور وہ جو آدمی اس کا جو ہے وہ اس کے ساتھ مرید ہو گیا ہے, ارادت مند ہو گیا ہے, تو یہ اسے رستہ دکھا رہا ہے, اسی لیے وہ مرشد ہے, اسی لیے وہ ہادی ہے. واقعی بے شک ایسے ہی ہے. اور یہ بھی ایک بڑا میٹر کرتی ہے کہ جیسے آپ بننا چاہتے ہیں نا, ویسوں کی صحبت اختیار کریں. جن لوگوں کو جو کامیابی, جو مقصد آپ نے اپنی زندگی کا بنایا ہے, ان لوگوں کی صحبت اختیار کریں گے تو ہی آپ نے مقصد کو جو ہے وہ کامیابی یعنی مقصد میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. اگر پڑھنا جانتے ہیں, عالم بننا چاہتے ہیں, اچھے مفتی بننا چاہتے ہیں, تو پھر کسی اچھے مفتی, کسی اچھے عالم کی صحبت میں رہنا پڑے گا. اگر جو ہے وہ کچھ بھی ہنر سیکھنا چاہتے ہیں, کوئی آپ بزنس کرنا چاہتے ہیں, کوئی کاروبار کرنا چاہتے ہیں, تو ظاہر ہے ایسے شخص کی صحبت اختیار کرنی پڑے گی. تو اسی طریقے سے جون سا کام, جون سے مقصد آپ کا ہے, اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے اس مقصد کے لوگوں کی صحبت جو ہے وہ اختیار کرنی پڑے گی, تو جا کر مقصد میں حقیقی معنی میں جو ہے وہ کامیابی نصیب ہوگی. مہروز بھائی, میں چاہوں گا کہ ہم جو ہے وہ مخلص ہونا اپنے مقصد کے ساتھ, اپنے کوز کے ساتھ, اس کی کیا اہمیت ہے؟ شروع سے اسی پہ بات کر رہے ہیں, مخلص ہونا ہی چاہیے, اور لوگ اپنے طور پہ مخلص ہوتے ہیں صحیح, لیکن شاید جو ہے نا وہ ان کا اخلاص کا لیول وہ ہو نہیں پاتا. اور اس کا ایک ریزن جو مجھے اپنے معاشرے میں نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم نا ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں, فوکسڈ آؤٹ ہو جاتا ہے ہمارا, ایک ہی وقت میں کئی چیزوں کو اپنا مقصد بنا لیتے ہیں, اور پھر کئی چیزوں کے پیچھے ہم دوڑ رہے ہوتے ہیں. تو میں جو اس وقت سمجھتا ہوں کہ بتانے والی بات ہے یا سمجھنے والی بات ہے, وہ یہ ہے کہ آپ جب اپنا گول بنائیں, جی, لائف گول بنائیں, تو وہ مختلف کیفیات کے ہوتے ہیں. کچھ ہوتے ہیں وہ شارٹ ٹرم ہوتے ہیں, مجھے آج کے دن میں یہ کام کرنا ہے, یا اس ویک میں یہ کام کرنا ہے, اس منتھ میں یہ کام کرنا ہے, اس سال میں مجھے یہ کام کرنا ہے, اور پھر ساری زندگی میں مجھے کام کرنا ہے. تو بعض گول وہ ہوتے ہیں جو دوسرے بڑے گول تک لے جانے کا ذریعہ بنتے ہیں. مثال کے طور پہ جناب, میں نے بائک لینی ہے, میں نے کار لینی ہے. کیوں لینی ہے؟ کیونکہ مجھے فلاں فلاں جگہ کا سفر کرنا ہوتا ہے تو آسانی ہو جائے گی. تو اب یہ بائک لینا یا گاڑی لینا گول تو ہے, لیکن یہ مین گول نہیں ہے, سمجھ رہے ہیں؟ پرائمری گول نہیں ہے آپ کا, یہ ایڈیشنل گول ہے آپ کا. تو اس کے لیے اتنے اخلاص کی, اتنی ایفرٹس کی ضرورت ہوگی, اور جو آپ کا پرائم گول ہے اس کے لیے اتنی ضرورت ہوگی. یعنی جب آپ وضو کرتے ہیں نماز کے لیے, تو اس میں ظاہر سی بات ہے, مثال کے طور پر اب ظہر کی نماز آنی ہے ہماری, تو آپ نے وضو کیا کس کے لیے؟ نماز کے لیے. اب
اسی وضو سے آپ فرض بھی ادا کریں گے, سنتیں بھی ادا کریں گے, نوافل بھی ادا کریں گے. لیکن اگر میں پوچھوں کہ اس وضو کا مین پرپس کیا تھا, یوں تو کسی کے ذہن میں نہیں ہوتا کرتے ہوئے, لیکن اگر میں پوچھوں کہ بھئی اس وضو سے سب سے پہلے کیا کرنا چاہو گے, اگر میں کہوں کہ اس وضو سے آپ ایک ہی کام کر سکتے ہو, آپ بولو گے یار میں فرض پڑھوں گا, پھر سنتیں, پھر سنتوں کی کیٹیگری, پھر نوافل کی طرف آؤ گے. تو ایسے ہمارے بالخصوص یوتھ میں پرابلم یہ ہوئی بھی ہے اس وقت کہ کسی بھی کامیاب شخص کو دیکھ کر اور اس کا نتیجہ دیکھ کر اپنا گول سیٹ کر لیا کہ مجھے یہ بننا ہے. آج ایاز بھائی نقیب کی سیٹ پہ بیٹھے ہوئے, یار میں نے بھی نقیب کی سیٹ پہ بیٹھنا ہے. آج عدنان بھائی نے بہت اچھی گفتگو کری ہے تو میں نے بھی نا مبلغ بننا ہے. آج عدنان شیخ بھائی نے کلام اچھا پڑھا, ہمیشہ ہی اچھا پڑھتے ہوں گے یہ, لیکن آج میں نے ان کی نقل مارنی ہے. تو یوں نہیں نا, ہر کسی کی نقل نہیں کر سکتے, ہر کسی کو دیکھ کے گول سیٹ نہیں کر سکتے. اخلاص کی ایک جہت یہ ہے کہ آپ اپنی کیپیسٹی دیکھتے ہوئے گول اچیو کریں. یوں تو میں کہہ سکتا ہوں کہ آپ زمین پہ بیٹھ کے جب شوٹ ہی کرنا ہے تو چاند کو شوٹ کرو بھائی, اتنا اونچا گول بناؤ, لیکن یہ صرف کہنے کی باتیں ہیں اور یہ کوئی ایک آت اتفاقی بات ہو جاتی ہے ہو جاتی ہے. ایک جو نارمل وے ہے اس میں آپ اپنے قد, اپنی اسٹرینتھ اور اپنی جو ویلیوز ہیں ان کو دیکھتے ہوئے بنائیں گے, یہ بھی اخلاص میں داخل ہے. میں آج نیت کر لوں کہ میں 10,000 نفل روز کے پڑھوں گا تو بھائی میں نے کل کتنے پڑھے تھے؟ کل کیا میں نے 9,000 پڑھے تھے؟ کل میں نے 5,000 پڑھے تھے؟ نہیں پڑھے. تو پھر میں 10,000 ایک دن میں کیسے پڑھ لوں گا؟ تو مجھے اپنی کیپیسٹی دیکھتے ہوئے, یہ بھی اخلاص کی ایک نشانی میں سمجھتا ہوں ہے کہ آپ اپنی کیپیسٹی دیکھتے ہوئے گول بنائیں, اپنی انوائرمنٹ دیکھتے ہوئے گول بنائیں, اور پھر ان کو اچیو کرنے کے لیے جیسا کہ عدنان بھائی نے کہا اور آپ نے خالد بھائی نے بھی پیچھے گفتگو کی تھی کہ پھر اس کے لیے لگ جائیں آپ, کوشش کرتے رہیں, جلد یا بدیر جی وہ نتیجہ آپ کو مل کر رہے گا. کامیابی کا لیول مختلف ہو سکتا ہے لیکن جتنی آپ کی ایفرٹس ہوں گی, جتنی آپ کی صلاحیتیں ہوں گی ایاز بھائی, اس سے کوئی شخص دنیا میں محروم نہیں رہ سکتا, کیونکہ نتیجہ دینے والی ذات اللہ رب العزت کی ہے اور اللہ پاک ظلم اور زیادتی سے پاک ہے. تو جو جتنی ایفرٹ کرتا ہے اس کو اتنا نتیجہ لازمی لازمی اور لازمی ملتا ہے. جہت مختلف ہو سکتی ہے, رنگ مختلف ہو سکتا ہے, کوانٹیٹی مختلف ہو سکتی ہے, لیکن وہ نتیجہ اس کو ضرور ملے گا بے شک. اور یہاں پر ایک اور بات بھی میں ایڈ کرنا چاہوں گا مہروز بھائی, ٹائم فریم بھی جو ہے وہ آپ سیٹ کر لیں کہ جو بھی آپ گول جو ہے وہ اچیو کرنا چاہ رہے ہیں, جو مقصد آپ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں, اس کا ایک ٹائم بھی جو ہے وہ طے ہونا چاہیے. اور دوسری بات یہ کہ اپنے مزاج کے مطابق جو ہے وہ اپنے گول کو سیٹ کریں, جس کام میں آپ کی رغبت ہو, آپ کا پسندیدہ ہو, مشغلہ ہو, اس کے مطابق اپنا گول سیٹ کریں گے تو دل بھی اس میں جو ہے وہ مائل ہوگا اور رغبت ہوگی اس کی طرف, تو وہ کام کرنا آسان ہوگا. اس کو بھی اگر اختیار کر لیں گے تو انشاءاللہ مقصد کے حصول میں کامیابی نصیب ہوگی. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے ہمارے آج کے سلسلے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, اگر دوران سلسلہ کوئی غلطی ہوئی اللہ پاک اپنی رحمت سے معاف فرمائے. مجلس کے اختتام کی دعا پڑھتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. صلاۃ والسلام. مصطفیٰ جانِ رحمہ پیلا کو سلام, شمعِ بزمِ ہدایا پیلا کو سلام, شبِ اسرا کے دولا پیدا جل پیدا کو سلام, مصطفیٰ جان رحمت پیدا کو سلام, غوثِ آدم امام و تقا بل موقع جلوہِ شان قدرت پیدا کو سلام, مجھ سے خدمت قدسی مصطفیٰ جان رحمت.
شمع بزم ہدایا پیدا چلو سیکھیں قرآن و سنت کی باتیں جو مہکائے دن اور کرے نور راتیں کھلے آنکھ صلی علی کہتے کہتے